मुस्कुराते सुबह। अस्सलाम वालेकुम, मुस्कुराती सुबह के साथ मैं हूँ सभी। कैसे हैं आप लोग? जी हाँ, जब हम बात करते हैं कि कैसे हैं आप, तो दिल से दुआ निकलती है हमेशा की तरह जो मैं दुआ देती हूँ। खुश रहें, आबाद रहें, मुस्कुराते रहें, अपनों के साथ रहें, दोस्तों के साथ रहें। ख़ास तौर पे जो ख्याल रखना है आपने वो अपने वालिदैन का, क्योंकि ये बेहतरीन खुदा का तोहफ़ा है और इन जैसा तोहफ़ा आप दुनिया में ढूंढते रहेंगे, कहीं नहीं मिलेगा। और इनकी दुआओं का जो तोहफ़ा है वो भी कहीं नहीं मिलेगा। अच्छा, बात हो रही है आपके तोहफ़ों की, तोहफ़ की, और जब कुछ एक्टिविटीज़ होती है तो हम एक दूसरे को तोहफ़े तोहफ़ देते हैं और इसको हम एक दूसरे के फॉर एग्ज़ाम्पल करीब आने के लिए, एक दूसरे की मोहब्बतें शेयर करने के लिए, और तोहफ़े की आप वैल्यूज़ की कीमत से मत लगाया करें, उसके खुलूस से लगाया करें। जैसे फूलों का दे दिया, और एक तोहफ़ा ये होता है अच्छी बात कह दी, और एक तोहफ़ा अच्छी बात क्या है, वो आज की बात ये है, खूबसूरत मैसेज ये है कि हम हमेशा गलतियाँ करते हैं। आपने देखा होगा, और फिर अल्लाह पाक से कहते हैं अल्लाह पाक मुझे माफ़ कर दे, और अल्लाह पाक जो है जब आप माफ़ी मांगते हैं और वो माफ़ कर देता है, और फिर गलती करते हैं, फिर माफ़ी मांगते हैं। लेकिन अगर आपके दरमियान कोई गलती कर दे तो आपके दिल में उसकी इतनी सी भी जगह नहीं होती, और आप कहते हैं नहीं, आपने ये अब किया है, दोबारा किया, अब मैं आपको माफ़ नहीं करूँगा। तो आप सोचेंगे जब आप गलतियाँ करते हैं तो अल्लाह पाक आपको माफ़ कर देते हैं ना। तो हम अल्लाह पाक की, हम लोगों की वैल्यू कितनी, हम अशरफुल मखलूक़ात हैं, हमारी वैल्यू सबसे ज़्यादा है। तो आप जितना माफ़ करेंगे अल्लाह पाक आपसे उतना राज़ी होगा। बस ये छोटा सा मैसेज है, मैं ज़्यादा बात नहीं करना चाहूँगी, क्योंकि आज मेरे दरमियान जो है बहुत ही मैं ये कहूँगी नॉलेजेबल पर्सनैलिटीज़ मौजूद हैं और ख़वातीन मौजूद हैं, और जो अवेयरनेस वो लेकर आई हैं, ये बहुत अच्छी बात है कि हमारी ख़वातीन में ये टैलेंट है। और हमारे प्लेटफॉर्म मुस्कुराती सुबह के थ्रू जो है वो कम टू द पॉइंट जो है हेल्थ सेगमेंट में जो है वो आपके पास अवेयरनेस पहुंचती है। लेकिन इंट्रोडक्शन करने से पहले मैं उनका ईसा लेबॉर्ट्री का पैकेज चलवाना चाहती हूँ। प्लीज़ प्ले। पाकिस्तान में अमेरिकन और यूरोपियन तर्ज की बेहतरीन लेबॉर्ट्री ISO 9001-2015 सर्टिफाइड डॉक्टर ईसा लैब अपनी पेशेवराना सलाहियतों और जदीद टेक्नोलॉजी की वजह से मुसलसल 11 सालों से बेहतरीन लेबॉर्ट्री का अवार्ड हासिल कर रही है। कराची की बेहतरीन लोकेशन पर मौजूद हमारे ब्रांचेस 24 घंटे मसरूफ अमल हैं। यहाँ एयर कंडीशनर माहौल में तमाम लेबॉर्ट्री सर्विसेज के अलावा फिजियोथेरेपी, डेंटल केयर और फार्मा की सहूलियात भी फराहम की जा रही हैं। हमारा नस्बुल ऐन कम पैसों में बेहतरीन लैब सर्विसेज की फरहमी। आज ही अपनी करीबी ब्रांच में तशरीफ लाएं, या मजीद मालूमात के लिए हमारी वेबसाइट drisa.org। रहती हूँ और अच्छी बातें आपसे शेयर करती हूँ तो बहुत अच्छा लगता है। और आज मेरी बहुत प्यारी प्यारी गेस्ट मौजूद हैं और वो आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन देंगी जो आपको नहीं मालूम। तो इस वक्त मौजूद हैं क्योंकि आज है ट्यूसडे और ट्यूसडे को हमेशा ईसा लेबॉर्ट्री मौजूद होता है, पूरा उनका भी पैकेज भी चला है। तो इस वक्त उनकी बड़ी प्यारी ईसा लेबॉर्ट्री की बहुत बड़ी चेन है, डिफरेंट जगहों पर उनकी ब्रांचेज हैं और आप ईजीएस्ट वहाँ जाते हैं, अपना ब्लड चेक करवाते हैं और उसका जो है टेस्ट करवाते हैं और उसके बाद उसका आपको फीडबैक मिल जाता है। लेकिन मज़ीद इन्फॉर्मेशन, क्योंकि आई एम नॉट अ डॉक्टर और डॉक्टर्स यहाँ पर मौजूद हैं और तीन मौजूद हैं, उनको देख के मुझे बहुत खुशी हो रही है, वो हंस भी रही हैं। इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद हैं, शी इज़ वेरी सीनियर और वेरी प्रीटी, डॉक्टर फरा ईसा। शी इज़ अ डायरेक्टर रेडियोलॉजिस्ट। ठीक है, बिल्कुल, माशाल्लाह। कैसी हैं कैसी हैं सभी? इतनी प्यारी, गुड टू सी यू, लाइकवाइज। अच्छी लग रही हैं और हमेशा यूं ही रहें, खुश रहें। थैंक यू। हम खुश होना बंद नहीं कर सकते और ये सेहत के लिए अच्छा है ना। बिल्कुल। अच्छा, हमारे दरमियान और यानी कि हमारे इस साइड पर जो बड़ी प्यारी यहाँ पर भी गेस्ट मौजूद हैं और ये भी इन्हीं की एक ब्रांच से रेलिवेंट है, तो हम मिलवाएंगे डॉक्टर फरा फैसल। अस्सलाम वालेकुम। सोनोलॉजिस्ट, बड़े एक मैंने जब कहा ये क्या सोनोलॉजिस्ट, तो अब ये पूछेंगे क्या है, ये मैं सही प्रोनाउंस कर रही हूँ कि नहीं? आपको मैं इन डिटेल बताऊंगी कि सोनोलॉजिस्ट होते क्या हैं। अच्छा, ये डिटेल से बताएंगे? जी हाँ, अच्छा जी, डॉक्टर नैयर, अस्सलाम वालेकुम, जनरल फिजिशियन और बहुत कुछ है। क्योंकि जब मैं इनके साथ मेकअप रूम में थी, मैंने कहा डॉक्टर नैयर आपके बारे में अगर मैंने इतना सारा बताना शुरू कर दिया तो प्रोग्राम तो मैं नहीं कर पाऊंगी, तो हंसने लग गई। तो इनसे भी गपशप रहेगी। सबसे पहले हम चलते हैं डॉक्टर फरा ईसा के पास और बात करेंगे अल्ट्रासाउंड आखिर है क्या, व्हाट इज दिस?
अल्ट्रासाउंड जो है वो एक डायग्नोस्टिक टेस्ट है. एक्सरे जैसे रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट, क्योंकि मैं रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट को हेड करती हूँ, तो हमारे पास वेरियस फैसिलिटीज़ हैं इस लेबॉरेटरी में, जिसमें अल्ट्रासाउंड, एक्सरे, एमआर, सीटी वगैरह होता है. तो अल्ट्रासाउंड सबसे सेफेस्ट और सबसे बेस्ट प्रोसीजर है. बड़े क्विक इसके रिजल्ट्स होते हैं. इसमें मशीन का इस्तेमाल होता है और जो बेसिकली साउंड की समात की वेव्स होती हैं वो बॉडी के अंदर जाती हैं और तस्वीर बनाती हैं वो टीवी पे. ओके. तो उससे जो स्पेशलिस्ट होते हैं, जैसे कि आज डॉक्टर फराह फैसल को मैं लेके आई हूँ अपने साथ, ये हमारी एक ब्रांच में, गुलिस्तान जौहर की ब्रांच में हमारी बहुत पॉपुलर डॉक्टर हैं और ये अल्ट्रासाउंड स्पेशलिस्ट हैं. तो बेसिकली सेफ प्रोसीजर ये प्रेगनेंसीज में भी यूज़ होता है. फीमेल प्रॉब्लम्स में थायराइड का चाहे हो, चाहे एब्डोमेन का हो, चाहे लिवर का हो, या मेल कोई पार्ट्स हों, तो सारी जो टेस्ट जो होते हैं जिसमें तस्वीर बनती है कि आखिर जो अज़ा है या जो ऑर्गन है उसमें क्या डिजीज़ चल रही है या क्या उसकी शक्ल है मौजूदा सूरत हाल के हवाले से. अच्छा, ये तो, और मजीद आपने बताना है. हमने छोटी सी ब्रेक लेंगे, आपकी इजाजत हो. शॉर्ट ब्रेक. जी नाज़रीन, आप लोगों ने कहीं नहीं जाना, लेते हैं शॉर्ट ब्रेक. मिलते हैं ब्रेक के बाद. वेलकम बैक. मुस्कुराती सुबह के साथ मैं हूँ सभी और बात कर रही हैं फराह ईसा. अच्छा, मैंने जैसे सवाल किया कि अल्ट्रासाउंड क्या है, लेकिन मेरे ख्याल में मैं इनसे पूछी, क्योंकि आपने कहा ये सब सिस्टम को गुलिस्तान जौहर में देख भी रही है, ये अल्ट्रासाउंड करती हैं. हाँ, तो अल्ट्रासाउंड का इस्तेमाल जो है वो कहाँ कहाँ होता है? अल्ट्रासाउंड के लिए अगर मैं कहूँ तो आप ये समझ लें कि अल्ट्रासाउंड डॉक्टर की तीसरी आंख बन जाती है. अच्छा, ठीक है, कि जब कोई डॉक्टर डायग्नोसिस कर रहा होता है तो अपनी डायग्नोसिस में कंफर्मेशन की तरफ जाने के लिए या डायग्नोसिस बनाने के लिए वो अल्ट्रासाउंड प्रेफर करते हैं. जैसे कि मैम ने बताया कि जी नॉन इन्वेजिव है, मीन्स के पेशेंट को कोई इसमें किसी किस्म की कोई प्रिक नहीं हो रही होती, कोई कट नहीं लग रहा होता, कोई प्रोसीजर नहीं होता और क्विक रिजल्ट आ जाता है. अच्छा, अब हम बात करते हैं कि अल्ट्रासाउंड कहाँ का होता है. तो हेड टू टो कई ऑर्गन्स इनके अल्ट्रासाउंड हो रहे होते हैं. मोस्ट पॉपुलर जो आप नॉर्मली सुनते हैं कि जी पेट का अल्ट्रासाउंड, जो हर दूसरा तीसरा डॉक्टर दे रहा होता है, क्योंकि पेट में बहुत सारे ऑर्गन्स हैं. अब किस ऑर्गन में प्रॉब्लम है वो रूल आउट करने के लिए. अच्छा, आप कैमरे में देखिए, हमारे नाज़रीन मुतमईन होना वो ज़्यादा अच्छा. जी, मैं तो देख रही हूँ, आप हाँ जी बात करें बहुत तो अच्छा. हम बात कर रहे थे पेट के हवाले से कि पेट में चूंकि बहुत सारे अज़ा होते हैं, तो किस हिस्से में प्रॉब्लम है, आया जिगर में है, गुर्दों के हवाले से है, लबलबे की है या कोई और प्रॉब्लम है, तो वो रूल आउट करने के लिए डॉक्टर फिर एब्डोमिनल अल्ट्रासाउंड या पेट का अल्ट्रासाउंड देता है. सिमिलरली ख़वातीन के कई मसाइल हैं जिनके लिए डॉक्टर फिर अल्ट्रासाउंड पेल्विस सजेस्ट कर रहा होता है, जिसमें हम उनको देखते हैं कि क्या क्या उनके साथ प्रॉब्लम्स नज़र आ रही हैं और एक कंप्लीट प्रिसाइज रिपोर्ट प्रिपेयर करके फिर उनको देते हैं. कोशिश हमारी होती है कि एज़ अर्ली एज़ पॉसिबल जितना क्विक हम पेशेंट को रिज़ल्ट दे सकें, उसमें हम ज़्यादा टाइम नहीं लेते. सिमिलरली और हमारे पास स्पेशल अल्ट्रासाउंड्स भी आ जाते हैं जिसमें डॉपलर्स भी होते हैं, इको भी होता है, थायराइड के टेस्ट हो गए, अल्ट्रासाउंड हो गया, ब्रेस्ट का हो गया और दूसरे ऑर्गन्स के. क्या आप ये समझती हैं फराह फैसल साहबा कि ये बहुत सेफ एंड सिक्योर है? 100% इसलिए नाजरीन के एक लोगों में एक मिथ होती है कि जी अगर प्रेगनेंसी में अल्ट्रासाउंड करवाया तो बच्चे को कोई नुकसान हो जाएगा. ऐसा कतई नहीं है. अल्ट्रासाउंड की रेज जो होती हैं या रेडियो वेव्स जो होती हैं, सॉरी, वो एक्सरेज से बिल्कुल मुख्तलिफ होती हैं. एक्सरेज का इस्तेमाल लिमिटेड रखा जाता है. उसमें कहा जाता है कि नहीं जी पहले 3 माह में एक्सरे नहीं करवाना, लेकिन अल्ट्रासाउंड वो सेफ प्रोसीजर है जिसमें मरीज़ को, हमला औरत को और होने वाले बच्चे को किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं होता. अच्छा, मैं डॉक्टर नैयर से पूछूंगी, बगैर अल्ट्रासाउंड के आप जो है तशख़ीस यानी कि प्रिस्क्राइब या कुछ भी फॉर एग्जांपल इसको कहते हैं, तो आप कैसे, क्या ज़रूरी है या सम टाइम नहीं ज़रूरी होता? नहीं सभी देखें, अल्ट्रासाउंड जैसे मैं आपसे जब इंट्रोडक्शन में जैसे आपने बताया कि बेसिकली आई एम कंसल्टेंट फिजिशियन एंड डायबिटोलॉजिस्ट. तो जब हम अपनी ओपीडीज़ कर रहे होते हैं, क्लिनिक्स में होते हैं, तो एक जो हमारी क्लिनिकल डायग्नोसिस होती है उसकी इंपॉर्टेंस तो बिल्कुल है, लेकिन डायग्नोसिस उस वक्त तक 100% नहीं होती जब तक हम लेबॉर्ट्री के टेस्ट नहीं करवा रहे हों और अल्ट्रासाउंड करवा रहे हों. हर केसेस में अल्ट्रासाउंड की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन कुछ मेडिकल से रिलेटेड केसेस होते हैं जिसमें अल्ट्रासाउंड करवाना ज़रूरी होता है. तो
تو بالکل اچھا الٹرا جیسے ساؤنڈ آپ ڈائبٹیز کی ڈائبٹولوجسٹ ہیں ایسے ہی کہیں گے نا آپ کو, اور آپ اس کی بھی تشخیص کرتی ہوں گی, آپ اس کی تو اس کے لیے کیا نیسیسری ہے, یا کون کون سی ایسی بیماریاں جن کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے بلڈ ٹیسٹ کروانا؟ میرے خیال میں ڈائبٹیز کے لیے بھی بہت ضروری ہے, ڈائبٹیز کے لیے بہت ضروری ہے, بلکہ ڈاکٹر نیئر تو بہت اچھی ماشاءاللہ ڈائبٹولوجسٹ ہیں, اینڈ وی آر ویری پراؤڈ ٹو ہیو ہر ایز اے پارٹ آف ڈاکٹر عیسیٰ لیبارٹری ٹیم. اور آپ جیسا کہ دیکھیں گی سبھی, میں ایک چیز کہنا چاہتی ہوں, کیونکہ میں خود عیسیٰ لیب کا پارٹ ہوں, آئی ایم ون آف دا ڈائریکٹرز اینڈ پارٹ آف دا فیملی. ہمیں ہمیشہ ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ عورتوں کو آگے فرنٹ پہ لے کر آئیں. اچھی بات. تو آج ہمارا میسج یہی ہے کہ بیسکلی آپ دیکھیں کہ میری ٹیم کے ڈاکٹر نیئر, ڈاکٹر فرح فیصل یہاں پر ہیں, کہ ہماری عورتیں, ہم لوگ کتنا عورتوں کو پروموٹ کرتے ہیں, اور اندازہ ہو رہا ہے مجھے, اور میں خود بھی ظاہر فیمیل ہوں, تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ عورتیں جس طرح کے آج کل فرنٹ پہ آ رہی ہیں. ڈاکٹر نیئر ہمارے ویریس دیگر پروگرامز, ہمارے CSR کے پروگرامز ہیں, ڈاکٹر نیئر کے بارے میں تھوڑا بتائیں گی. تو اس کو جو پروموشن ہوتی ہے ہماری, جو ہم لوگ کمیونٹی میں جا کے کمیونٹی کی ہیلپ کرتے ہیں, اس میں ڈاکٹر نیئر ہمیشہ فور فرنٹ پہ ہوتی ہیں. اور ڈاکٹر نیئر آپ بتائیں کہ کس طرح سے ہم لوگ جو کام کریں عیسیٰ لیبارٹری کے پلیٹ فارم سے, کیونکہ ابھی آپ نے 2 دن پہلے ہی پروگرام کیے ہیں بہت زبردست, اس کے بارے میں بتائیں. اور جو ہماری دیگر ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں, آئی ووڈ لائک یو ٹو شیئر. دیکھیں یہ ان کا کتنا پیار ہے, دیکھیں کہہ تو سکتے. ڈاکٹر فرح تو ہماری ماشاءاللہ سے ڈائنامک پرسنالٹی, ہماری جان ہے ہم سب کی, بالکل صحیح کہا ڈاکٹر فرح نے. میں CSR ایکٹیویٹیز ضرور یہاں پہ کلیئر کرنا چاہوں گی, بتانا چاہوں گی اپنے ناظرین کو کہ CSR ایکٹیویٹیز میں ایک چیز میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی جو ہمارے CO ہیں ڈاکٹر فرحان عیسیٰ عبداللہ, ان کو ابھی ریسنٹلی جو ہے وہ گولڈ میڈل ماشاءاللہ سے ملا ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان عارف الوی کی طرف سے, اور ملٹیپل ان کو ایوارڈس ملے ہیں. اور ہمارا ڈاکٹر عیسیٰ لیبارٹری کا نام نہ صرف پاکستان میں بلکہ انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ہوا ہے CSR ایکٹیویٹیز کے لیے. ابھی کچھ عرصے پہلے انٹرنیشنلی جو کارپوریٹ فیلڈ میں جو ایوارڈز دیے گئے تھے CSR, اس میں ڈاکٹر عیسیٰ لیبارٹری از ون آف. سر میں کلیپ اور آئی فیل پراؤڈ کہ آئی ایم دا پارٹ آف دا ڈاکٹر عیسیٰ لیبارٹری اینڈ آئی ایم دا پارٹ آف دا عیسیٰ فیملی. اور ہم نے CSR ایکٹیویٹیز کو لے کے بہت کام کیا ہے, نہ صرف یہ کہ اویئرنیس پروگرامس, نہ صرف یہ کہ میڈیکل کیمپس. ہمارے جو میڈیکل کیمپس ہوتے ہیں وہ صرف یہ نہیں کہ شہری علاقوں میں ہوتے ہیں جہاں پہ آلریڈی لوگوں کو فیسلٹیز ملی ہوئی ہے, بلکہ دیہی علاقوں میں ہم نے گاؤں میں جا کے میڈیکل کیمپس کیے ہیں. انٹیریئر کی ایسی جگہیں جہاں پہ عام شاید ہم جانے کا سوچ بھی نہ سکیں سبھی, وہاں پہ ہم گئے ہیں, ہم رکے ہیں, ہم نے کیمپس کیے ہیں. اور اتنی چھوٹی چھوٹی چیزیں جس کو دیکھ کر اتنا افسوس ہوتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی پرابلم جیسے انیمیا ہے, لوگوں میں اویئرنیس ہی نہیں ہے. ڈاکٹر فرح جو ہم نے کیمپ کیا تھا, کنٹینیو کیجیے گا. میں ذرا ناظرین کو ایک امپورٹنٹ بات یہ بتا دوں, تو یہ بات یہ ہے کہ آپ ان کے نمبرز دیکھیں, سب سے امپورٹنٹ ہے, کیونکہ یہاں ہم تھوڑی اویئرنیس آپ کو دے سکتے ہیں لیکن زیادہ نہیں دے سکتے. اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ ان کے نمبرز بھی چل رہے ہیں اور ان کے جو پیکیج جیسے چلا وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. پتہ کیا ہوتا ہے, جب آپ دیکھتے ہو نا تو آپ کا ویژن کلیئر ہوتا ہے. تو ان کے نمبرز چل رہے ہیں, آپ ان کے پروگرام کے بعد جو ہے آپ ان کو رابطہ بھی کر سکتے ہیں. بات کنٹینیو کیجیے گا پلیز. جی, تو میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہی تھی کہ جس طرح سے میڈیکل کیمپس ہم کر رہے ہیں, اور مجھ سے اکثر لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں کہ آپ میڈیکل کنسلٹنٹ ہیں تو آپ نے عیسیٰ لیبارٹری کو کیوں جوائن کیا. تو میں ہر ایک سے یہ بات کہتی ہوں کہ میری انسپائریشن ہمیشہ سے ڈاکٹر عیسیٰ عبداللہ جو ڈاکٹر فرح اور ڈاکٹر فرحان کے فادر ہیں, اور میڈیکل اسٹوڈنٹ لائف میں ہم نے ان سے بہت کچھ سیکھا, بہت کچھ سیکھنے کو ملا. وہ جس طرح سے کمیٹڈ رہتے تھے اپنے کام سے, اپنی سوسائٹی سے, اپنی نیشن سے, اپنے لوگوں سے, اسی ویژن کو لے کے ڈاکٹر فرحان عیسیٰ عبداللہ ہمارے CEO جو ہیں وہ آگے بڑھ رہے ہیں. ڈاکٹر فرح ماشاءاللہ سے شی از سچ اے ڈائنامک پرسن, ہم سب آگے ساتھ چل رہے ہیں. تو جتنا کام سوسائٹی کو لے کے, نیشن کو لے کے ڈاکٹر عیسیٰ لیبارٹری کر رہی ہے, میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی اور کسی بھی طرح کے کارپوریٹ لیول پر یا پرائیویٹ سیٹ اپ. اچھا, میں آپ سے بات کرنا چاہوں گی. فرح یہ بتائیے کہ آپ نے آگے, کیونکہ ابھی کراچی میں آپ کی کافی برانچز ہیں, آپ کیوں نہیں سوچتے ہیں کہ ہم اس کو آگے لیول پر, کیونکہ جب فرحان بھائی آئے تھے, فرحان عیسیٰ صاحب آئے تھے, ڈاکٹر فرحان عیسیٰ صاحب آئے تھے, تو ان کو ایک کالر نے کہا تھا کہ آپ حیدرآباد میں کیوں نہیں ہمیں سہولت پرووائڈ کرتے, تو ان کا ایک دم کلک کیا کہ دیکھو لوگ نہیں. ایکچولی حیدرآباد میں ہماری 2 برانچز ہیں ماشاءاللہ اس وقت, اور لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ ڈاکٹر فرح یا ڈاکٹر فرحان کو بھی, میرے بھائی کو, کہ آپ لوگ انٹرنیشنلی کیوں نہیں جاتے. دیکھیں ہمارا
ایک بزنس ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ایک بزنس پوائنٹ آف ویو سے آف کورس ہم لوگ ایکسپینڈ تو کر رہے ہیں, اور ہم لوگ جب ایکسپینڈ کرتے ہیں تو ہم بیسکلی کوالٹی اپنی مینٹین, کوالٹی از نمبر 1 فار اس. تو ہم ایسا نہیں کرنا چاہتے کہ ہم کلیکشنز کھول دیں ہر جگہ اور بس اپنی شکل دکھا دیں, جیسے کہ دیگر اور جیسے آپ کو پتہ ہے برانچز بزنسز کرتی ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ کوالٹی ہماری مینٹین رہے, اور ہم پھیلیں تو ایسے پھیلیں کہ مطلب ہمارا نام اور ہمارا کام اور ہماری عزت لوگوں میں ہو. تو ابھی ہم لوگ نے حیدرآباد میں ہم لوگوں کی برانچز پچھلے سال کھلی تھی, اور ماشاءاللہ دے آر ڈوئنگ ویری ویل, اور ہم لوگ انٹیریئر سندھ کی طرف موو کر رہے ہیں. اس کے بعد پھر ہم دیگر اور اسلام آباد, لاہور میں جی بالکل سوچا ہے, اور وی آر ورکنگ آن اٹ. اور دوسری چیز میں بتاؤں گی کہ جو ہم کام جس حوالے سے کر رہے ہیں, اور جس حوالے سے ڈاکٹر فرحان عیسیٰ کی بھی ویژن جو ہے وہ ابھی حال میں, دیکھیں جب آپ کام کرتے ہیں اچھا تو ہم پاکستان کی جہاں نکلے تو لوگ مطلب برائیاں بھی کرتے ہیں, لیکن ہم لوگ بڑی پیٹریوٹک آرگنائزیشن ہے. ہم ہمیشہ پاکستان کو اور پاکستان کے فورسز کو اور جہاں تک ہمارا سٹیزنس کو ہم سرو کرنا چاہتے ہیں. دیٹ از آور مین مقصد. بزنس تو ہر ایک کرتا ہے, لیکن یہ ہمارا سب سے امپورٹنٹ پیوٹل پوائنٹ ہے. اور دا تھنگ از کہ لوگ ریکگنائز کرتے ہیں اس چیز کو. ابھی حال میں مجھے ویمن امپاورمنٹ ایوارڈ بھی ملا تھا انسٹیٹیوٹ آف چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس کی طرف سے. تو لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں کہ جو آرگنائزیشنز عورتوں کو آگے لے کے جا رہی ہیں, اور جو CSR کی ایکٹیویٹیز پہ ڈاکٹر فرحان عیسیٰ کو ایوارڈز مل رہے ہیں, ہماری لیب کو ایوارڈز مل رہے ہیں, تو ایسا ہے کہ اپریسیشن آپ کی ہو رہی ہے, اور لوگ کہتے ہیں کہ واقعی وی آر ڈوئنگ ورک فار دا نیشن. ایک چیز جو میں بتانا چاہوں گی الٹرا ساؤنڈ کے حوالے سے, کمنگ بیک ٹو دا الٹرا ساؤنڈ, کہ الٹرا ساؤنڈ جو ہے وہ سیف پروسیجر اس لیے ہے کیونکہ ایکس رے میں ریڈیشن استعمال ہوتی ہے, اور الٹرا ساؤنڈ میں جو ہے وہ ساؤنڈ ویوز استعمال ہوتی ہیں, جو سماعت کی جو ویوز ہیں وہ استعمال ہوتی ہیں, تو اس وجہ سے وہ ہارمفل نہیں ہے. اس کے علاوہ ایک چیز میں اور ایڈ کرنا چاہتی ہوں کہ الٹرا ساؤنڈ سے ہم جو ڈیزیز پروسیس ہے اس کو صحیح سے آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں, چاہے وہ بچے میں کوئی ایب نارمل یا نارمل کوئی چینجز ہوں, یا ایب نارمیلٹیز اگر کوئی ایسی آ جائیں جیسے کہ ہاتھ میں کوئی ایکسٹرا ڈیجٹ ہے, یا ہارٹ کے ڈیفیکٹس ہیں, یا فیس کے جو تال کہتے ہیں نا, تالو کے جو ڈیفیکٹس ہیں, وہ تک پتہ چل جاتے ہیں الٹرا ساؤنڈ میں. تو ماں کو پہلی سے اگر پتا ہو کہ بچوں میں کوئی پرابلم ہے یا ایسی کوئی چیز ہے تو اس سے بہت فائدہ ہو سکتا ہے. ظاہر ہے کہ ماں کو پتہ چل جاتا ہے. اب جیسے فار ایگزامپل 2 ماہ کا بیبی ہے, پتہ گرومنگ ہو رہی ہوتی ہے ماں کے پیٹ میں, تو ہم لوگ معلوم کر سکتے ہیں کہ ہمارا اکثر میں نے نارمل ہے کہ نہیں ہے, چیک اپ کرنے کے لیے بھیجتے ہیں نا کہ آپ 3 مہینے یا کچھ ایسا ہی چیک اپ, جب پتہ چل جاتا ہے 2-3 مہینے, تو کیا خواتین کو ٹچ میں رہنا چاہیے اپنا اس چیک اپ کروانے؟ یہ بیسکلی ہم لوگ تو رپورٹ بناتے ہیں, لیکن جو پریگننسی کے ٹیسٹ شروع ہوتے ہیں فرام دا ٹائم کہ جب پریگننسی ہوتی ہے, تو پہلا جو ٹیسٹ جو ڈاکٹر بھیجتا ہے وہ کنفرمیشن آف پریگننسی ہے. آیا یہ کہ بیبی کی ہارٹ بیٹ ہے کہ نہیں ہے, بیبی مطلب نارمل کی طرف جا رہا ہے کہ نہیں. تو پہلا جو ٹیسٹ شروع میں ہوتا ہے, جیسی پریگننسی کے بلڈ ٹیسٹ بھی ہوتا ہے اور یہ بھی ٹیسٹ ہوتا ہے, تو وہ کنفرمیشن ہوتی ہے پریگننسی کی. پھر اس کے بعد ہم 11 سے 13 ہفتے میں جب حمل ہو جاتا ہے, تو پھر اس کے بعد ہم بلاتے ہیں کہ ٹیسٹ کرنے کے لیے ڈاکٹر بھیجتا ہے. تو ریڑھ کی ہڈی ہے پیچھے, گردن کے پیچھے کی اسپیس دیکھتے ہیں, اس میں پتہ چلتا ہے کہ بچے کو آیا ڈاؤن سنڈروم یا کوئی ایسی بیماری ایب نارمیلٹی نہیں ہے. پھر اس کے حساب سے آپ لوگ پھر خواتین کو جو ہے پھر میڈیسن یا ہم لوگ نہیں ایڈوائز کرتے, ہم رپورٹ بنا کے ڈاکٹر کو ریفر کر دیتے ہیں. ڈاکٹر جو ہے وہ ہم سے ان ٹچ ہوتا ہے, اگر کوئی ہمیں بہت خطرناک چیز لگتی ہے تو ہم ڈاکٹر کو کال کر کے بتا دیتے ہیں, انفارمیشن دے دیتے ہیں کہ آپ کا پیشنٹ آیا تھا اور یہ اس کی یہ رزلٹ ہے, تو آپ جو ہے وہ پھر پلیز اس کو فالو اپ کر لیں, کیونکہ پھر وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں پیشنٹ کے ساتھ مل کے باہمی تعاون سے کہ واٹ دے نیڈ ٹو ڈو, دا نیکسٹ اسٹیپ کیا ہے. بہت اچھا. اچھا, پچھلے پروگرام میں یعنی کہ ہم لوگ نے پہلے فرح صاحبہ کے ساتھ پروگرام کیا تو انہوں نے بلڈ کے بارے میں, ٹیسٹ کے بارے میں بتایا تھا, عیسیٰ لیبارٹری سے ریلیونٹ. آج ہم ساری باتیں جو کر رہے ہیں وہ الٹرا ساؤنڈ سے ریلیونٹ ہے, تاکہ ہم آپ کو زیادہ سے زیادہ اویئرنیس دے سکیں. آج الٹرا ساؤنڈ کی کیوں ضروری ہے, کیسے ضروری ہے, کون سے پارٹس جو ہے الٹرا ساؤنڈ کے جو ایزیسٹ ہم کر سکتے ہیں, اچھا کون سے ایسے جو نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ بہت بہتر جانتے ہیں. دیکھیں جو بون سے ریلیٹڈ ہیں, ٹھیک ہے,
ठीक है, लाइक हमारा जो स्केलेटन बोन से रिलेटेड होते हैं, कुछ साइड इफेक्ट होते हैं, भैया ये भी बता दें कि अगर ऐसी चीजें जो वो लोग नाज़रीन नहीं करवाए तो मेरे ख्याल में ये बताएं। देखिए वो तो डॉक्टर उनको सजेस्ट करता है, ठीक है, हमारे पास प्रिस्क्रिप्शन आती है, डॉक्टर उनको सजेस्ट करता है कि आपने ये अल्ट्रासाउंड करवाना है, ये अल्ट्रासाउंड करवाना है, और अकॉर्डिंगली हम उसको फॉलो करके परफॉर्म कर रहे होते हैं। डॉक्टर्स खुद ही नहीं सजेस्ट करेगा, कोई भी डॉक्टर किसी भी बोनी पार्ट के लिए, हड्डियों के हिस्से के लिए, लाइक पसलियाँ हो गई या कोई ऐसे बोनी पार्ट्स के लिए, क्योंकि अल्ट्रासाउंड बेसिकली सॉफ्ट बॉडी पार्ट का होता है, ठीक है, सॉफ्ट हिस्से जिसमें हमारे तमाम अज़ा आ जाते हैं, उसके अलावा स्किन के और दूसरे और साथ के एरियाज़। एक बात मैडम अभी कह रही थी और बहुत अच्छी बात इन्होंने कही एंटीनेटल के हवाले से कि जी हम अल्ट्रासाउंड कर रहे होते हैं जिसमें बच्चे की एबनॉर्मलिटीज़ देख रहे होते हैं। एक बात जिसको मैं हर पेशेंट को भी कहती हूँ कि देखें, जो भी डॉक्टर आपको टेस्ट सजेस्ट करता है उससे आप भागे नहीं, वो आपकी बेहतरी के लिए हो रहा होता है, और बाहमी मकसद सिर्फ ये होता है कि एक हामला औरत को सही रखा जाए, उसकी जान बचाई जाए, जचगी उसकी आसान हो, उसमें कोई कॉम्प्लिकेशंस ना आए किसी किस्म की, कि हमें कई ऐसी अलामात, कई ऐसे साइंस आते हैं जो पेशेंट्स को शो कर रहे होते हैं कि उसकी प्रेगनेंसी कॉम्प्लिकेशन में जा रही है, फिर हम वो रिपोर्ट में मेंशन कर देते हैं और डॉक्टर फिर डिसाइड करता है। तो इन शॉर्ट ये कह लें कि ये इन्वेस्टिगेशंस जो हैं वो हमारे मैटरनल मोर्टेलिटी रेट होता है कि जो हामला औरतें या जचगी के दौरान जिन औरतों का इंतकाल होता है उसके लेवल रेट्स को भी कम करती हैं और नौसायदा बच्चों को भी महफूज रखती हैं। अच्छा फराह फैसल, ये बताइए कि अल्ट्रासाउंड कुछ लोगों के जो है ना, कुछ जैसे कुछ एक्सीडेंट होता है तो रॉड डल जाती है, ये वेव्स या रेज का काम है ना, हम लोग रेज, इन्होंने क्लियर किया रेज है, ठीक है, साउंड वेव्स, अल्ट्रासाउंड और साउंड वेव्स। अच्छा, इसका कोई इफेक्ट तो नहीं होता? नहीं, इससे कोई नुकसान नहीं। जिस तरीके से मैं आपसे बात कर रही हूँ, आपकी बॉडी में पेस मेकर हो, आपकी बॉडी में कोई भी इम्प्लांट लगा हो, उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। इट इज वन ऑफ द सेफेस्ट प्रोसीजर। अच्छा, क्या कंपेयर करते हैं इससे पहले वाला जो प्रोसीजर होता था, वो ठक तस्वीर खींचती थी, एक जोर सी आवाज आती थी, वो तो एक्सरेज होते हैं, दे आर टोटली डिफरेंट। उससे और इसमें क्या फर्क, जरा सा मुझे बताइए। एक्सरे में जो है ना रेडिएशन होती है, रेडिएशन का मतलब ये है कि बॉडी की जो सेल्स हैं उनको हार्मफुल रे मिलती है, तो उसमें एक्सपोजर पे डिपेंडेंट करता है कि एक्सपोजर मतलब यानी कि हमने कितने मिनट तक वो दिया। तो प्रेगनेंसी में तो मना करते हैं एक्सरेज करने में और डिस्करेज किया जाता है। ज़ाहिर है अगर किसी माँ की, जैसे कि लास्ट टाइम हमने बोला कि किसी की हड्डी टूट गई हो प्रेगनेंसी में, तो ज़ाहिर है उसका एक्सरे होना ज़रूरी है, लेकिन ये है कि अल्ट्रासाउंड इज़ वेरी सेफ इन प्रेगनेंसी। दूसरी चीज़ मैं ये सभी इम्पॉर्टेंट बात बताना चाहूँगी कि हमारी वाहिद लैब है जो 24/7 खुली हुई होती है। हमारे हर सेंटर पे, जिस ब्रांच में भी आप जाएंगे वहाँ पे अल्ट्रासाउंड अवेलेबल है सुबह से रात तक, और मतलब यू कैन वॉक इन, आप वॉक इन करें, आप अपना अल्ट्रासाउंड टेस्ट करें और रिपोर्ट जो है वो हम एट द सेम टाइम प्रोवाइड करते हैं। तो ये हमारी स्पेशलिटी है और ये कोई लैब Even on Sundays, even on holidays, even on Eid days. ईद डे पे भी हम खुले होते हैं, कोई भी हॉलीडे। और मैं ये कहती हूँ कि मेरी क्योंकि मैं डायरेक्टर रेडियोलॉजी हूँ, हेड भी हूँ इस जोन की, और मैं कहती हूँ कि मेरी टीम में 70 से ज़्यादा डॉक्टर्स हैं और 70 से ज़्यादा सोनोलॉजिस्ट जो अल्ट्रासाउंड के स्पेशलिस्ट होते हैं वो हमारे साथ काम करते हैं। इसमें इको की डॉक्टर्स होती हैं, इसमें इंटरवेंशनल भी हो रहा होता है। इंटरवेंशनल अल्ट्रासाउंड का मतलब ये, या प्रोसीजर्स का मतलब ये है कि किसी मादे में कोई ट्यूमर है या कोई पानी भरा हुआ जैसे जिस्म में, उसको निकालने का तो थेरेप्यूटिक भी होता है ये, कि मतलब हम लोग वो ड्रेन भी कर सकते हैं, या हम बायोप्सी का सैंपल अल्ट्रासाउंड के ज़रिए से निकाल भी सकते हैं, उसको फर्दर तशखीस के लिए भेज सकते हैं। तो एक ये बड़ा ज़रूरी है। तो हमारी लैब, मैं समझती हूँ कि हम लोग बहुत यूनिक है इस चीज़ में, क्योंकि हम 24 घंटे खुले हुए हैं और ईद पे, वीकेंड पे आप कभी भी जाके हम अपना टेस्ट आराम से करा सकते हैं। और हमारी बहुत एक्सपर्ट, जैसे आज डॉक्टर फराह को साथ में लाई हूँ, तो वी हैव एक्सपर्ट्स अवेलेबल ऑन ऑल आवर ब्रांचेस माशाल्लाह। ज़बरदस्त। जी कुछ फराह की बात की कंटिन्यूएशन में कहना चाहूँगी, अपने नाज़रीन को बताना चाहूँगी कि जिस तरह डॉक्टर फराह ने बताया कि 24/7 हमारी तमाम ब्रांचेस खुली हुई हैं, और हमारी ब्रांचेस में एक्चुअली डॉक्टर ईसा लेबॉर्ट्री सिर्फ लेबॉर्ट्री नहीं है, ये एक कंप्लीट डायग्नोस्टिक सोल्यूशन है अंडर वन रूफ,
کہ یہ ویژن ڈاکٹر فرحان لے کر آئے اور کہ انڈر ون روف آپ کو تمام فیسلٹیز اویلیبل ہوں. ہوتا یہ کہ ہم لیبارٹری میں جاتے ہیں, بلڈ ٹیسٹ کرواتے ہیں. بینگ اے کنسلٹنٹ میں اپنے پیشنٹس کو ٹیسٹ لکھتی ہوں, بلڈ ٹیسٹ ہوتے ہیں, ایکس رے ہوتے ہیں, الٹرا ساؤنڈ ہوتا ہے, ECG ہوتا ہے. اب پیشنٹ لیبارٹری میں جا کے اپنا ٹیسٹ دے دیتا ہے, اب اس کو بیچارے کو الٹرا ساؤنڈ کے لیے کہیں اور جانا ہوتا ہے, ایکس رے کے لیے کہیں اور جانا ہوتا ہے. تو عیسیٰ لیبارٹری میں انڈر ون روف یو کین اویل آل فیسلٹیز ٹوگیدر. اس کے بعد جیسے ڈاکٹر فرح نے ہائی لائٹ کیا کہ 24/7 ابھی آپ دیکھیں بارشوں میں کس طرح کا انوائرمنٹ تھا, کس طرح کا ویدر تھا, لیکن ہمارے سنگل منٹ کے لیے بھی کوئی برانچ ہماری جو ہے وہ بند نہیں ہوئی ہے. اس کے بعد جو ایک بہت کی سیلنگ پوائنٹ جو ہے وہ ہمارے ویل ٹرینڈ ہمارے سارے اسٹافس ہیں. دیکھیں کوئی بھی ٹیسٹ ہوتا ہے اس کے 3 پیرامیٹرز ہوتے ہیں, کون پرفارم کر رہا ہے, کس ٹیکنالوجی کے اوپر ہو رہا ہے, اور اس کو ریڈ کون کر رہا ہے. ہمارے جتنے بھی ٹیکنیشینز ہیں, ہمارا جو اسٹاف ہے, سب ویل ٹرینڈ ماشاءاللہ, سب ماسٹرز ہیں. ہمارا ایکوپمنٹ لیٹسٹ ٹو لیٹسٹ ایکوپمنٹ ہمارے ہیں ماشاءاللہ سے. اور جو ہمارے پیتھولوجسٹ ہیں وہ سب FCPS یا PhD ہیں. تو یہ ایک ہماری بہت یونیک ایک ہمارا سیلنگ پوائنٹ ہے جو ہمیں دوسروں سے ڈفر کرتا ہے. اور پھر یہ کہ الٹرا ساؤنڈ ماشاءاللہ ڈاکٹر فرح کے آنے کے بعد تو ہمارے الٹرا ساؤنڈ میں ماشاءاللہ سے بہت امپروومنٹ آئی ہے. کچھ الٹرا ساؤنڈ جو شاید کہیں ہوتے ہو, جیسے مسکولو اسکیلیٹل الٹرا ساؤنڈ ہے, میں چاہوں گی کہ ڈاکٹر فرح اس کے بارے میں بتائیں. وہ بہت کم جگہوں پہ ہوتا ہے, اور اسپیشلی جو آرتھوپیڈک ہیں, ریمیٹولوجسٹ ہیں, ان کو اس کی ضرورت پڑتی ہے. ڈاکٹر فرح اینڈ شی از ایکسپرٹ. اور ہمارے یہاں ایک چیز جو میں ہائی لائٹ کرنا چاہوں گی کہ ہمارے یہاں میل اور فیمیل دونوں اسٹاف ہوتے ہیں. مطلب بہت سے لوگ فیمیلز ایسی ہوتی ہیں جو میل سے بلڈ ڈرا کرواتے ہوئے ہیزیٹیٹ فیل کرتی ہیں, یا ریسیپشنسٹ. تو ہمارے ریسیپشنسٹ پہ بھی ہر شفٹ میں میل فیمیل ہوتے ہیں, چاہے FDOs ہوں, چاہے سیمپل کلیکٹ کرنے والے ہوں, چاہے الٹرا ساؤنڈ کرنے والے ہوں. تو میں چاہوں گی کہ ڈاکٹر فرح اگر مسکولو اسکیلیٹل الٹرا ساؤنڈ کے بارے میں بتائیں لوگوں کو. مسکولو اسکیلیٹل الٹرا ساؤنڈ جو ہے وہ الٹرا ساؤنڈ ہوتا ہے بونز اور مسلس اور ٹینڈنس جو بون اور بونی پوائنٹس کو کنیکٹ کرتا ہے آپس میں. یہ بہت اسپیشلائز ٹیسٹ ہوتا ہے, یہاں پہ بہت کم جگہ پہ MSK ہوتا ہے. اور اس میں یہ ہے کہ اگر کوئی ایکسرسائز کرتے ہوئے یا کوئی گر کے, ایک تو ہوتا ہے کہ ہڈی ٹوٹ گئی جو کہ ایکس رے پہ ہم ڈائگنوز کرتے ہیں, ایک ہوتا ہے کبھی کبھار مسل خود یا ٹینڈن رپچر ہو جاتا ہے, اس کے لیے بھی الٹرا ساؤنڈز ہوتے ہیں. اگر کسی کے کندھے میں درد ہو رہا ہے, یا اگر کوئی اپنا ہاتھ اپنے سر کے اوپر زیادہ نہیں لے جا سک رہا, کنگھی نہیں کر سکتا بالوں میں, تو اس کی ڈیفینیٹلی مسل کا کوئی ایشو ہو سکتا ہے. تو الٹرا ساؤنڈ کروانے سے آپ یہ بھی پتہ کر سکتے ہیں کہ آیا کہ وہ مسل ٹھیک ہے کہ نہیں ہے. اچھا, اس کے علاوہ ہمارے پاس ڈاکٹر نیر نے بہت اچھا بتایا, فزیو تھراپی بھی اویلیبل ہے انڈر ون روف. اور اس فزیو تھراپی میں کیونکہ اگر کوئی مسل کی انجری ہوتی ہے یا کوئی ایسی چیز ہوتی ہے تو ڈاکٹر ہمارے پاس اگر ریفر کرتا ہے تو فزیو تھراپی ہمارے پاس بھی اویلیبل ہے. فزیو تھراپی کے جو سینٹر میں ہر سینٹر میں آلموسٹ اویلیبل ہے, اور یہاں پہ فیمیل اور میل فزیو تھراپسٹ ہوتے ہیں. اچھا, پہلے جب میں خود گری نہیں تھی ایک دفعہ میرا, ہاں, تو وہ تب تک میں فزیو تھراپی کا اتنا وہ نہیں کرتی تھی, لیکن ریئلی فزیو تھراپی سے جتنا فرق پڑتا ہے, اگر آپ کی باڈی میں کسی پارٹ میں بھی درد رہتا ہے, جیسے اور خواتین کو عموماً طور پہ کہتی ہے ہمارے تو کمر میں درد رہتا ہے, ڈیلیوری کے بعد سے کبھی درد یہ گیا نہیں, تو آپ ضرور جائیں اپنی فزیو تھراپی کروائیں اور دیکھیں کہ کتنا فرق پڑتا ہے. اچھا, فزیو تھراپی کی آپ نے جس طرح آپ نے عیسیٰ لیبارٹری کی ڈفرینٹ برانچز, تو کیا اس کا ایک برانچ ہے, اس کو بھی آپ نے سب جگہ ڈسٹریبیوٹ کیا؟ فزیو تھراپی ہماری کیونکہ فزیو تھراپی میں زیادہ جگہ چاہیے ہوتی ہے, اس کی مشینیں ہیں, تو ہماری جو بڑی برانچز ہیں, مین سینٹر جو نارتھ ناز آباد میں ہے وہاں ہماری فزیو تھراپی ہوتی ہے. ابو الاصفہانی پہ ہماری بڑی برانچ ہے, وہاں پہ فزیو تھراپی ہوتی ہے. گلستان جوہر میں ہماری فزیو تھراپی کا سیٹ اپ لگا ہوا ہے. تو یہ ساری ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ آپ ایزیلی جا کے فزیو تھراپی آپ کروا سکتے ہیں, اور بہت زبردست اسٹاف ہے. اور اس میں بھی الٹرا ساؤنڈ کی مشین یوز ہوتی ہے چھوٹی سی, جو کہ ٹیکنیک تو وہی ہے, لیکن وہ ریپیئر میں ہی جو سیلز کی ریپیئر میں ہیلنگ میں ورک کرتی ہے. اچھا, اور حال میں ہم نے جو ٹیسٹ انٹروڈیوس کروا رہا ہے وہ ہے ہیئرنگ یا سماعت کا ٹیسٹ. ہماری ابو الاصفہانی لیب میں ہیئرنگ ٹیسٹ شروع ہو گئے ہیں کہ کسی کی سماعت میں اگر کوئی تکلیف ہو, یا چاہے وہ بچہ ہو, مڈل ایجڈ ہو, یا کوئی ضعیف کیوں نہ ہو, آپ جا کے اپنا ہیئرنگ ٹیسٹ کرائیں اور چیک کریں کہ آواز آیا آپ کو پوری طور پہ آ رہی ہے, یا کبھی کبھار کان میں میل جمع ہوا ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے بھی سماعت میں افیکٹ ہوتا ہے. کبھی کبھار نیو بورنز جو آتے ہیں ان کی ڈیفنس کے چانسز ہوتے ہیں, تو اگر آپ جلدی ٹیسٹ کروا لیں گے تو
फर्दर ये वर्क आपने एक और चीज को हमने ये include कर- रिसेंटली Good, good. इंट्रोड्यूस किया है हियरिंग टेस्ट, और मैं ये समझती हूँ कि मैं कनाडा में क्योंकि थी 18 साल में कनाडा से होके प्रैक्टिस करके मैं वापस पाकिस्तान आई हूँ, तो वहाँ पे तो बच्चा पैदा होते ही हियरिंग टेस्ट होता है, मतलब वो वेट नहीं करते कि बच्चा बोलना नहीं शुरू करे तो फिर हम चेक करें कि उसकी आवाज़ उसको आखिर आ रही है कि नहीं आ रही है। तो मैं ये समझती हूँ कि अगर कोई बच्चा या आपको माँ को ऐसा लग रहा है कि बच्चा बोल नहीं रहा, तो ज़रूर उसका हियरिंग टेस्ट करवाएं, ENT स्पेशलिस्ट के पास जाइए, वो रेफ़र करेगा, या आप खुद भी अगर फील करते हैं तो आप ज़रूर आके हियरिंग, ये पेनलेस टेस्ट है, मतलब इसमें कोई तकलीफ़ नहीं है, 10 मिनट लगते हैं इसको करने में, फ़ौरन रिज़ल्ट आ जाता है, फ़ौरन आपको पता चल जाता है कि आया कि कोई कान के आज़ा का कोई प्रॉब्लम है, चाहे वो ब्रेन से अच्छा रिलेटेड है। आप एक कॉलर है, बात कर लें। बिल्कुल। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। ये पैलेस में क्या रखा हूँ? आपको मेरी आवाज आ रही है? हेलो आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आवाज आ रही है। जी फरा साहब से क्या जी वालेकुम अस्सलाम। बात कीजिए फरा। ये डॉक्टर मैंने ये पूछना था कि मैं वो क्या कहते हैं, मेरे जब मैं सुबह उठती हूँ तो बहुत ज्यादा टांगों में दर्द, हाथों में, बाजुओं में होती जाए, तो ये पूछना था कि शारीरिक हड्डियों में बहुत ज्यादा जोड़ों में। अच्छा इनको अच्छा, पेन- इनकी पेन- कॉल ड्रॉप हो गई। कोई बात नहीं। डॉक्टर नैयर बैठी हैं, शी इज़ अ वंडरफुल कंसल्टेंट, लेकिन मैं एक बात इसमें कहूँगी, जो बॉडी का जो दर्द है वो आजकल डॉक्टर नैयर एम्फसाइज करेंगी कि क्योंकि आपकी पूरी बॉडी में हो रहा है तो डेफिनेटली एक जनरल सी चीज़ होगी कि विटामिन डी की बहुत कमी हो रही है, और डॉक्टर नैयर को मैं रेफर करूंगी क्योंकि डॉक्टर नैयर एक्सपर्ट है माशाल्लाह अपनी फील्ड में, एंड वी आर हम सो लोग प्राउड टू हैव मॉर्निंग शो में थोड़ी बैठे, हम लोग तो क्लिनिक में बैठे। मैं रेफर करूंगी। मैंने डॉक्टर आपको नैयर, टेस्ट ले please लिया। आप इनको advise चलिए करें। डॉक्टर नैयर साहब मैं तो कहूंगी पूरी बॉडी के टेस्ट के लिए आप आ जाए इंशाल्लाह। आपको बता दूं, जो आप सिम्टम्स बता रहे हैं, आपने अपनी एज नहीं बताई है, बट यूजुअली हमारे यहाँ फीमेल के अंदर जो ऑस्टियोपोरोसिस, जिसे हड्डियों का भुरभुरापन कहते हैं, ये बहुत कॉमन डिजीज है। आप देखिए कभी ऐसा होता है कि बहुत बड़ा एक्सीडेंट होता है लेकिन सिर्फ खराशियाँ आती हैं और कुछ भी नहीं होता। कभी आप सिंपल स्लिप होते हैं और आपको फ्रैक्चर हो जाता है, या आप कभी अपने ऑफिस में बैठे होते हैं, आप सुनते हैं घर से फोन आया कि जी मदर स्लिप हुई और गिरी और फ्रैक्चर हो गया। ऐसा नहीं होता, एक्चुअली होता ये है कि हड्डियाँ उनकी इतनी भुरभुरी होती हैं, यूजुअली हमारे यहाँ फीमेल्स की, क्योंकि वो अपनी डाइट का इतना ख्याल नहीं रखती हैं, मिल्क इतना नहीं ले रही होती हैं, कैल्शियम सप्लीमेंट नहीं ले रही होती हैं, तो हड्डियाँ इतनी भुरभुरी होती हैं कि अक्सर दफ़ा तो हड्डियाँ पहले फ्रैक्चर होती हैं और फिर उसके बाद जो है वो गिरते हैं। तो इसके लिए मैं तमाम लोगों को आपके प्लेटफॉर्म के तवज्जुह से ये कहना चाहूँगी कि प्लीज़ तमाम लोग, स्पेशली जो हमारी फीमेल हैं, हम अपनी बच्चियों को शुरू से हेल्दी डाइट की अवेयरनेस दें। हमारे यहाँ जंक फूड का इतना ज़्यादा कॉन्सेप्ट हो गया है कि बच्चे मिडनाइट डील्स आ रही हैं डॉक्टर फरा, बर्गर्स आ रहे हैं, पिज़्ज़ा आ रहा है, तो वो हेल्दी डाइट का कॉन्सेप्ट ही ख़त्म हो गया है। मैं जितनी भी ख़वातीन इस वक्त सुन रही हैं, मैं अपने मेरे बहुत लेक्चर्स होते हैं और मैं उन हर लेक्चर में ये बात ज़रूर कहती हूँ कि आप बचपन से बच्चों में हेल्दी डाइट का कॉन्सेप्ट दें। आप बजाय इसके कि उनके लंच बॉक्सेस में आप उनको नगेट्स और इस तरह की चीज़ें, चिप्स दे रहे हैं, जूसेस दे रहे हैं, उसके जगह आप उनको नट्स दें, आप उनको बॉइल्ड एग दें, आप उनको फ्रेश फ्रूट्स उनके लंच बॉक्सेस के अंदर ऐड करके दें, ताकि चीज़ है ताकि उनको शुरू से, फिर मिल्क और मिल्क से बनी हुई चीज़ें शुरू से बच्चों को दें। अच्छा, एक चीज़ डॉक्टर नैयर आप मैं चाहती हूँ आप ऐड करें, विटामिन डी की जो कमी हो रही है आजकल हम सब में ही है, हम लोग धूप को अवॉइड करते हैं, उसके हवाले से अगर आप बताएं। डॉक्टर फराह ने बहुत ज़बरदस्त पॉइंट रेज किया है। मैं ये बात आपसे सुबह की धूप 8 से कि देखिए हमारी जो हम में से कोई धूप नहीं लेना चाहता, हम काला नहीं होना चाहता। सुबह की धूप बहुत अच्छी होती है। देखिए सुबह उठे फिर बंदा जाए ऊपर छत पे। बिल्कुल, देखिए धूप का ये है कि आप बिल्कुल अर्ली मॉर्निंग वाली जो धूप होती है या दोपहर वाली धूप, और धूप लेने का जो एक्सपोजर लेने का सबसे जो आसान तरीका या बहुत इफेक्टिव तरीका ये है कि आपके जो ये जॉइंट्स होते हैं ना, आपकी हील एंकल जॉइंट, आपका रिस्ट जॉइंट, आपकी एल्बो जॉइंट, अगर आप 20 मिनट्स भी ले रहे हैं, एंकल जॉइंट, आपकी एड़ी बोलते हैं, एंकल जॉइंट वाला, आप उसको कम से कम थोड़ा सा एक्सपोज करके आप धूप लें और टेस्ट आप ज़रूर करवाएं। अगर इनको हड्डियों में दर्द हो रहा है तो अपना कैल्शियम और विटामिन डी ज़रूर करवाएं। और एक टेस्ट होता है जिसको अल्ट्रासाउंड ऑफ हील कहते हैं, BMD टेस्ट होते हैं, वो ईसा लेबॉर्ट्री में हमारे डॉक्टर फराह, हमारी टीम, डॉक्टर फरहान, हम जगह जगह कैंप्स करते हैं जहाँ हम फ्री
یہ BMD ٹیسٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور پھر اس کے بعد دیکھیں گولڈ اسٹینڈرڈ تو آسٹیوپوروسس کا ڈیکسا. اچھا میں نے کالر ہے عبد اللطیف, ان کے پوری آئی تھنک ان کو بھی کوئی بیک بون کا پرابلم ہے. السلام علیکم. ہیلو. اچھا ہولڈ پہ بات کریں گی نیّر صاحبہ, تو میں دوبارہ ان کی کال لے لیجیے پلیز. جی تو میں اسی چیز کو کنٹینیوشن میں کہوں گی کہ اگر آپ کی بونس اسٹرانگ ہے نا تو آپ کو یہ درد ہونا اور فریکچر ویسے ایک بات ہے, جیسے ایک بلڈنگ کا جو ہے نا پلرز فاؤنڈیشن مضبوط ہوتا ہے نا تو پوری بلڈنگ ہے. تو ہمارا اسکیلیٹن پورا ہمارا جو ہم لوگ ہڈیوں پہ کھڑے ہیں نا, اگر ہماری ہڈیاں مضبوط ہوں گی تو ہمارا جو ہے باڈی اسٹرکچر سبھی. ایک چیز میں ایسی ہڈیوں کی میں بات بتاتی ہوں کہ میں اس بات پہ بہت بلیو کرتی ہوں اس چیز میں کہ جو ہڈیوں کی جو پاور ہوتی ہے نا, یہ ظاہر زیرو سے شروع ہوتی ہے. بچوں بچپن سے جب سے بچہ پیدا ہوتا ہے ماں کی فیٹ پہ ہوتا ہے, اور پھر دودھ کتنا لیا ہے انہوں نے اور ہڈیوں کا ماس آپ کا کتنا بنا ہے. کیونکہ کچھ لوگوں کا یہ ہوتا ہے, کچھ لوگ گرتے ہیں ابھی میرے برابر یا مجھ سے ینگر لوگ, ان کا فوراً فریکچر ہو جاتا ہے. تو یہ ماں کے اوپر بہت ڈپینڈنٹ ہے کہ آپ کا بون کا جو ماس ہے وہ کتنا ہے. میں بڑی پراؤڈ ہوں اس چیز پہ کہ ماشاءاللہ ہماری مدر نے ہمیں بڑا انکریج کیا ہمیشہ کہ ہم دودھ پئیں, بلکہ صبح میں میرے پر ڈنڈے پڑتے تھے اگر ہم دودھ پی کے کا گلاس نہ پی کے جائیں. آج وہ فائدہ دے آپ نہیں الحمدللہ. اور یہ کہ میں ماؤں کو یہ کہوں گی کہ کچھ بچے, مجھے پتا ہے پاکستان میں دودھ کا تھوڑا سا ایشو ہے کہ ہم بھینس کا دودھ ہوتا ہے, باہر کی کنٹریز میں کاؤ ملک ہوتا ہے, لیکن اب یہاں پہ کاؤ ملک ملنا شروع ہو گیا جو بچے پسند کرتے ہیں. تو ملک بہت ضروری ہے, ملک پروڈکٹ جیسے کہ ڈاکٹر نیّر نے کہا ملک پروڈکٹ بہت ضروری ہے تاکہ آپ کا جو فریم ہے, جو بونی اسکیلیٹن ہے یا جو ہڈیوں کا جو آپ کی اسٹرینتھ ہے وہ شروع سے آپ کی ہو. اور پھر اس کے بعد ظاہر ہے جب آپ 30+ ہوتے ہیں تو اس کے اوپر آپ کو بلڈ اپ کرنا پڑتا ہے. وائٹامن ڈی آپ اپنی لیتے رہیں, اگر آپ کی کم ہے دھوپ لیں صبح میں, اور کیلشیم, تینوں. وائٹامن ڈی ایبزارب نہیں ہوتی اگر آپ نے کیلشیم نہیں لی ہوئی ہے, تو اگر آپ دودھ نہ لیں یا کیلشیم نہ لیں تو وائٹامن ڈی ایبزارب نہیں ہوگی. ایک اور بات بتائیں, دودھ تو اس میں تو ہوتا ہی وٹامن ڈی, لیکن بہت ساری پروڈکٹ ہیں, کیونکہ آپ ہیلتھ کنسلٹنٹ ہیں, نیّر سے یا کوئی بھی سوال کا جواب دے سکتے ہیں, آپ جنرل فزیشین. یہ بتائیے کہ ہم لوگ خواتین میں جو ہے وہ کیلشیم ڈیفیشنسی بہت زیادہ ہوتی ہے, جو 1% میں ہوتی ہے بچپن. دودھ کے علاوہ کون سی ایسی پروڈکٹ ہیں جس سے ہم کیلشیم انٹیک کر سکتے ہیں؟ دیکھیں دودھ اور دودھ صرف دودھ نہیں, دودھ اور دودھ سے بنی ہوئی جتنی بھی چیزیں ہیں, دہی ہے, چیز ہے, جیسے میں نے بتایا, بٹر. آپ شروع سے, بلکہ ایک بہت کانسیپٹ ہیلدی ڈائٹ کا, ہم ایز اے پتہ ہے ڈائبٹولوجی ایک ایسی فیلڈ ہے جس میں ڈائٹ کا بہت رول ہوتا ہے, ہمیں پیشنٹ کی بہت کاؤنسلنگ کرنی ہوتی ہے. تو اگر آپ ایک جو چھوٹا کپ ہوتا ہے, یہ چھوٹا باؤل ہوتا ہے, اگر آپ وہ یوگرٹ اپنے میل کے اندر رکھتے ہیں 2 چمچ بہت ہیلدی. فش ہے, انڈا ہے, ایگ وائٹ ہے, ایگ یولک ہے, آپ اگر ون ایگ بوائلڈ ایگ ود گلاس آف واٹر, گلاس آف ملک, اگر اپنی ڈائٹ میں آپ رکھتے ہیں تو آپ یقین کریں کہ آپ اس سے بہت حد تک بچ سکتے ہیں. یہ بہت اچھی بات کہہ رہی ہیں. جنک کے حوالے سے بھی بتائیں, لائک سافٹ ڈرنکس جو بچے ہیں آج کل جو ہے بے انتہا پیتے ہیں. ایک چیز, تھینک یو سو مچ ڈاکٹر فہم, میں ایک چیز جو اپنے لیکچرز میں بھی ہر جگہ بتاتی ہوں یہ بات کہ آپ ہمارے جو کانسیپٹ ہے ڈائٹ پیپسی اور 7 اپ کا, آپ شادیوں میں جائیں ڈائٹ پیپسی ہاتھ میں, بڑے بڑے ایجوکیٹڈ لوگ, ایون ڈاکٹرز جو ہوتے ہیں, کیا کریں ہضم کریں کہ آپ ڈائٹ 7 اپ کیوں پی رہے ہیں, تو کہتے ہیں جی ڈاکٹر صاحب وہ شوگر ہو گئی ہے نا, یا بارڈر لائن شوگر ہے. میں ان تمام لوگوں کو یہ بات بتانا چاہتی ہوں آپ کے پلیٹ فارم سے کہ پلیز جو ڈائٹ پیپسی اور 7 اپ ہوتا ہے اس سے آپ کا شوگر لیول اور بڑھتا ہے, کیونکہ اس میں نہیں مور دین دا سافٹ ڈائٹ, کیونکہ جو آپ ریگولر سافٹ ڈائٹ لے رہے ہوتے ہیں اس میں کیلوریز زیادہ ہوتی ہیں, لیکن جو آپ یہ جو ڈائٹ لے رہے ہوتے ہیں اس سے میں جو آرٹیفیشل سویٹنرز ہوتے ہیں یہ آپ کا انسولین ریزسٹنس بڑھا رہے ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے شوگر آپ کی نارمل ڈائٹ سے زیادہ ہو رہی ہوتی ہے. کبھی بھی لوگ کولڈ ڈرنک بھی پی لیتے تھے, کبھی بھی شوگر کانسیپٹ اصل میں آپ سوری فراب بات کریں, پہلے لوگ اتنا فریکوینٹ نہیں پیتے تھے. اب آپ دیکھیں گھر کی فریجز میں آپ فریج کھولیں گے سافٹ ڈرنکس رکھے ہوئے, بچوں کا ایکسیس بہت ایزی ہے, ٹھیک ہے, تو ہمارا نیچرلی چیزیں لوگ زیادہ اس پہ زیادہ پریفرنس ہوتی تھی. نہیں, آئی تھنک سبھی, مجھے لگتا یہ ہے کہ ہم لوگ نا فون, کمپیوٹر اور ٹی وی پہ اب بہت بیٹھنے لگ گئے اس وجہ سے, اور ہماری فزیکل ایکٹیویٹیز بہت کم ہو گئی ہیں. اب لائیں نا فرا جی, لائیں نا, کیوں نہیں لا رہی؟ اب نیکسٹ ٹائم ہم یہی ایکسرسائز میں آپ کو بتاؤں سبھی مارننگ یوگا سیشن, سبھی میں آپ کو بتاؤں کہ جیسے کہتے ہیں نا موسیقی روح کی غذا ہوتی ہے, تو اسی طرح اسپورٹس
ایک हेल्दी जिस्म की ग़िज़ा होती है। और ईसा लैब जिस तरह से स्पोर्ट्स को प्रमोट करती है और हमारे CEO डॉक्टर फरहान जिस तरह से स्पोर्ट्स लवर हैं और हम लोग खुद भी पार्टिसिपेट कर रहे थे। टीम बना लेते हैं ना फरा, हाँ, ऐसे बिल्कुल बना लेबोरेटरी की हम एक लोग गुलिस्तान जौहर की ब्रांच। हाँ बिल्कुल, डॉक्टर ने हमारा भी क्रिकेट मैच हुआ था, हाँ, सारी हमारी ब्रांचेस ने पार्टिसिपेट क्रिकेट किया खेले, था। क्रिकेट हुआ था और Women सारी team। ब्रांचेस ने पार्टिसिपेट किया था, Really? सारे हमारे एम्प्लॉइज, बहुत मज़ा रहा। बल्कि डॉक्टर फरहानी से तो बेसिकली हमारा एम ये है कि जो यंग लोग जो है ना वो स्पोर्ट्स की तरफ माइल हो, क्योंकि एक ज़माना ऐसा था, डॉक्टर ईसा मेरे जो फादर थे मरहूम, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, वो स्पोर्ट्स पाकिस्तान के फर्स्ट नेशनल चैम्पियन थे टेबल टेनिस के। तो और वो हमेशा कहते थे कि 5 मिनट की एक्सरसाइज करो रोज़, बस 5 मिनट, ज़्यादा नहीं करो बेशक, लेकिन 5 मिनट ज़रूर हल्की सी वर्जिश। अच्छा, ये पूरा घंटा अच्छा, गुजर गया, हमारी पूरी यानी कि इतने टाइम का पता नहीं चला। मैं चाहती हूँ आपका एक मैसेज हो जाए, एक इनका एक छोटा छोटा 1 मिनट। तो बेसिकली वो ये कहते थे कि एक्सरसाइज अपनी जिंदगी का तुम पार्ट बना लो, क्योंकि उससे हेल्दी रहेगा। और टिल द वेरी एंड ही वाज एक्सरसाइजिंग, मतलब अपनी डेथ से 1-2 महीने पहले तक he was doing exercise। ये आपके फादर का मैसेज है? हाँ, ये मेरे फादर का मैसेज है। और दूसरा मैसेज मैं सबको ये कहना चाहूंगी कि जो अपनी थॉट्स जो हैं वो पॉजिटिव रखें और खुश रहा करें, क्योंकि उसी से, जैसे सभी का मैं बहुत इनको बहुत लाइक करती हूँ से, क्योंकि हमेशा रोज़ का इनका ये मैसेज होता है और ये भी हंसती मुस्कुराती है। जैसे हमारी अम्मी वालदा ने हमारे पांचों के नाम हैप्पीनेस पे रखे थे, तो हमेशा उन्होंने इनकरेज किया। तो जो पॉजिटिविटी और हैप्पीनेस से आपकी डिजीजेस कम हो सकती हैं और स्ट्रेस कम होता है, कि स्ट्रेस मेजर कॉज है डिजीजेस का। डॉक्टर नैयर आप इसके ऊपर तबसरा करें। छोटा छोटा मैसेज। मैं बिल्कुल ये कहूँगी कि अपनी सेहत का ख्याल रखें, कमाने के लिए बिल्कुल आप अर्न करें, आप मेहनत करें, एफर्ट्स करें, लेकिन अपनी सेहत का भी ख्याल रखें। सिर्फ इसलिए टेस्ट ना करवाएं कि एक्सपेंसिव है, पैसे लगेंगे, आपकी सेहत से बढ़ के कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं क्या है। बात तो आप अपनी सेहत का ख्याल रखें, रेगुलर चेकअप्स करवाएं और रेगुलर अपने टेस्ट करवाइए। ये मेरा एक मैसेज है। फरा फैसल आप भी बात बिल्कुल, करें। मैं ये कहना चाहूँगी, जो आपको डॉक्टर आपका कह रहा है उसको फॉलो करें, रिलीजियसली फॉलो करें, क्योंकि वो आपकी भलाई के लिए कह रहा है। ये मत सोचें कि इसमें डॉक्टर का कोई एडवांटेज है। नो, वट एवर योर डॉक्टर इज आस्किंग, जो भी टेस्ट करवाने कहता है, जो भी आपको डाइट प्लान देता है, जो भी एक्सरसाइजेस सजेस्ट करता है, काइंडली उसको फॉलो करें और फिर खुश रहें। थैंक यू डॉक्टर नैयर, थैंक यू फॉर फैसल, थैंक यू फॉर आइसा, थैंक यू सो मच। Thank you so बहुत अच्छा लगा और बहुत अच्छी अवेयरनेस इन्होंने हमारे साथ शेयर की मुस्कुराती सुबह मॉर्निंग शो में। नाज़रीन, आप लोगों ने कहीं नहीं जाना, आपको पता है एक सरप्राइजिंग सेगमेंट है ब्रेक के बाद। जी हाँ, कहीं नहीं जाना, लेते हैं छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद मुस्कुराती सुबह विद सभी के साथ। वेलकम बैक मुस्कुराती सुबह के साथ, मैं हूँ सभी। और मैं हमेशा अपने पाकिस्तान के लिए कहती हूँ, तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है, इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। और हमारा बच्चा बच्चा, और चाहे वो किसी भी मज़हब से रेलेवेंट हो, किसी भी उसका प्रोफेशन हो, हमेशा अपने पाकिस्तान के लिए तैयार रहता है। ये मोहब्बतें हैं। हमने यहाँ पर रहने वाले क्योंकि हमारे मॉर्निंग शो के अंदर मुस्कुराती सुबह में मैं आपने देखा होगा यूथ एक्टिविस्ट और डिफरेंट जो है लोग यहाँ पर अपनी बात शेयर करने के लिए आते हैं। हर मज़हब के लोग, हम लोगों ने त्यौहार आप लोगों के साथ सेलिब्रेट किए हैं। हम किसी को नहीं भूलते, हमारी पूरी कोशिश होती है, मेट्रो वन की पूरी कोशिश है कि हम हर त्यौहार आपके साथ ही मनाएं। और जब मैंने अपना 14 अगस्त का प्रोग्राम किया तो उसके बाद ईद का भी मैंने सेलिब्रेशन किया, तो मेरे पास कुछ लोग मेरे साथ कनेक्ट है, उन्होंने कहा हम भी आपके शो में आना चाहते हैं। तो मैंने कहा ये प्रोग्राम ही आप लोगों के लिए है। और यहाँ पर जैसे स्पेशल बच्चों का भी हुआ, मैंने जैसे कहा यूथ का भी है, यहाँ पर ट्रेड बिजनेस कम्युनिटी भी आई और हर तरह के लोगों ने अपनी बात, और टैलेंट एम्पावरिंग वुमेन्स आई, यूथ टैलेंट आया, स्कूल्स कॉलेजेस सब कुछ इसमें कनेक्ट हो रहा है। और माशाल्लाह हम अपने पाकिस्तान के हर जिसके दिल में पाकिस्तान बसता है, मैं उसको कभी नहीं भूलती। और मेट्रो वन उसको ज़रूर यहाँ पर मौका देगा। जब हमारे बहुत प्यारे एवरी फ्राइडे आते हैं प्रोफेसर डॉक्टर हकीम अस्करी साहब, उन्होंने हमसे एक बात शेयर की तो मुझे बहुत अच्छी लगी। जब कुछ बातें अच्छी होती हैं तो हम उसको पसंद भी करते हैं और उसके ऊपर इम्प्लीमेंट्स भी करते हैं। तो आज हमारे दरमियान जिस तरह मैंने कहा ना हमने डिफरेंट त्यौहार मनाए, तो हमारे त्यौहार के अंदर जो है
جب تہوار مناتے ہیں تو ہماری ایک اس میں قومی یکجہتی شو ہوتی ہے, اس میں کسی کو فورس نہیں کیا جاتا, محبتیں دل سے نکلتی ہیں. تو انہوں نے کہا ہم نے بھی آنا ہے, تو میں نے کہا موسٹ ویلکم, مارننگ شو آپ ہی لوگوں کے لیے ہے, میٹرو ون نے یہ پلیٹ فارم دیا ہے, انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو ضرور جوائن کریں گے. تو ہم ایک قومی یکجہتی جو منائیں گے کشمیر کے ساتھ, کیونکہ میرا ان کے ساتھ بھی ایک پروگرام ہوا تھا, ہم نے یوم سیاہ بھی ان کے ساتھ منایا تھا. تو جب انہوں نے یہ پروگرام دیکھا تو انہوں نے کہا ہم نے بھی آنا ہے, تو مجھے بہت اچھا لگا, کیونکہ ہم ان لوگوں کو فراموش نہیں کر سکتے کہ ہمارے ملک کا ایک حصہ ہے. جس طرح ہمارے پارٹ ہے نا, آنکھیں کان ہمارے ایک حصہ ہیں, تو وہ ہمارے پاکستان کا بھی ایک حصہ ہے, اور ہم ان کو بہت رسپیکٹ دیتے ہیں, وہ ہمیں بہت پیار دیتے ہیں. اب دیکھیں ان کا پیار ہمارے ساتھ کیا ہے. اس وقت ہمارے درمیان موجود ہے, میں سب سے پہلے ملواؤں گی پنڈت مکیش کمار, ہندو اسکالر. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, بالکل. اچھا جی, ان کے بالکل برابر میں بیٹھے ہیں, کرسچن کمیونٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, بشپ خادم بھٹو. السلام علیکم, کیسے ہیں سر؟ ٹھیک ہے, گڈ, فرسٹ کلاس. پاکستان زندہ باد, زندہ باد, پاکستان زندہ باد. اچھا جی, بڑی انہوں نے بھائی اپنی محبتیں خود ہم سے شیئر کر رہے ہیں, مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے. کوئی کسی کو فورس نہیں کر سکتا, محبتیں زبردستی نہیں کی جاتی, دل سے ہوتی ہیں. اچھا جی, جنہوں نے یہ پورا ہمارے ساتھ کنڈکٹ کیا ہے, پروفیسر ڈاکٹر حکیم عسکری صاحب, اور یہ قائد خاکسار تحریک کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. السلام علیکم سر, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. اور آج آپ یاسر عرفات بنے ہوئے ہیں, لیکن آپ کی جو یونیفارم ہے وہ آپ کی قائد خاکسار تحریک کو ریپرزینٹ کرتی ہے. جی, ہماری خاص یونیفارم ہے تحریک کے حوالے سے. زبردست. اچھا جی, بات کروں گی میں آپ سے مکیش صاحب, یہ بتائیے, دیکھیں کشمیر میں جو جس طرح مظالم ہو رہے ہیں, اور آپ نے خود ہم سے محبتیں شیئر کرنے کے لیے ہمارے پلیٹ فارم پہ آئے ہیں, مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے ریلی. اور بہت انہوں نے بھی ہمارے ساتھ جب جوائن کیا تو انہوں نے کہا سبھی جو ہیں ہم آپ کے شو میں آئے, ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے. تو جس طرح کشمیر پہ مظالم ہو رہے ہیں اور ان کی مذہبی پوائنٹ آف ویو سے ان کو ٹارچر کیا جا رہا ہے اور ان کو اسٹک کر دیے, کیا آج کمپیئر ٹو پاکستان میں آپ لوگوں کی کمیونٹی کبھی ایسا فیل ہوا ہے, آپ لوگوں کو ہم سے دور رہنے کا فیل ہوا ہے, کیسا ہم نے آپ کو دور کر دیا ہو؟ جے شری کرشنا. پہلے تو مارننگ شو میں آپ کا دھنیواد کروں گا, بہت شکریہ کہ آج آپ نے مجھے بولنے کا اوسر پردان کیا. پوری ہماری کمیونٹی کی اور سے, ہندو کمیونٹی کی اور سے میں اس بات کو وضع کروں گا, اور آج آپ سے یہ بات بھی شیئر کروں گا کہ کچھ لوگ ہمارے لیے کیا نظریہ رکھتے ہیں. تو میں ان کو بھی اس بات کو بتانا چاہوں گا, اور پوری دنیا کو یہ بات بتانا چاہوں گا پاکستان کے حوالے سے, کہ پہلے تو میں اپنی کمیونٹی, ہندو کمیونٹی کی اور سے اور میری اور سے جو ہے, میں جو کشمیر بھائی ہے, ہمارے جو کشمیر بھائی ہے ان کے ساتھ ہم کھڑے ہیں, اور ان کے دکھ میں, ان کی تکلیفوں میں ہم ساتھ ہیں, اور ہم اس کی پرزور جو ہے مذمت کرتے ہیں کہ جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے. آج 17واں دن ہے وہاں پر, کرفیو لگا ہوا, کرفیو کا سمے ہے, آپ کو سب جانکاری ہے. ہاں, کرفیو کا سمے ہے. تو اس بات سے ہمیں بڑی تکلیف ہے, کیونکہ سب سے جو بڑا جو دھرم ہے وہ انسانیت کا دھرم ہے, ارے کیا, اور اس سے بڑھ کر کوئی دھرم ہی نہیں ہے, اس سے بڑھ کر کوئی دھرم ہی نہیں ہے. تو کہنے کا ارتھ یہ ہے کہ ہماری پوری ہندو کمیونٹی جو پاکستان میں رہ رہی ہے, اس کو اس بات کا بڑا دکھ ہے, اور وہ اس صدمے میں ہے کہ ہم اپنی آزادی پاکستان کے اندر بڑے جوش و جذبے سے بنا رہے ہیں. ابھی ہمارے تہوار شروع ہے, قریب ہمارا ایک بہت بڑا فیسٹیول ہے وہ جنم اشٹمی, تو ہم وہ بڑی آزادی کے ساتھ, بڑے پیار کے ساتھ, بڑے خلوص کے ساتھ بناتے ہیں, کیونکہ یہ ہمارا ملک پاکستان ہے, ہم آزاد ہیں, اور ہم آزادی کے ساتھ ایک ایک سانس ہمارا جو ہے وہ پاکستان کی امانت ہے, اور پاکستان کے لیے ہم, کیونکہ یہ دھرتی ہماری ماں ہے, اور جس دھرتی کے اندر ہمارا جنم ہوا ہے وہی ہمارے لیے سب کچھ ہے, ہمارا جینا, ہمارا مرنا پاکستان کے لیے. تو کہنے کا ارتھ یہ ہے کہ وہاں پر کشمیر کے اندر آپ دیکھیں کہ 17واں دن کرفیو ہے, وہاں پر کھانے کے لیے پرابلم ہے, وہاں لوگوں کو پانی کے لیے پرابلم ہے, یہاں تک کہ دوائیوں کے لیے بچوں کو پرابلم ہے. تو وہ ہماری وہاں پر مائیں بہنیں جو ہے وہ بڑی تکلیف میں ہیں, اور وہاں کے لوگ بڑے تکلیف میں ہیں. تو یہ تکلیف جب ہم نے آپ کے طرف سے میڈیا کے دوران یا ٹیلی ویژن کے اس میں دیکھی, تو ہمیں اس بات کا بڑا دکھ ہے. تو جیسے بھی آپ دیکھیں, اگر کسی ایک پرندے کو بھی اگر آپ پنجرے میں بند کر دیں تو وہ بھی آزادی چاہتا ہے, وہ کہتا ہے کہ مجھے آزاد کر دے تاکہ میں اپنے طریقے سے آزادی کو جو ہے وہ سیلیبریٹ کروں. تو وہاں کے لوگ بھی بیچارے وہ جو وہاں پر بند ہیں, دیکھیں آزادی کو چھوڑے, انہوں نے کھانے پینے کے لیے, ان کی دوائیوں کے لیے, ہر چیز کے لیے وہ پریشان ہے. پتہ ہے اس میں سب سے امپورٹنٹ کام جو ہے نا ان کے منسٹر کا ہوتا ہے. بالکل. اب انہوں نے جو ایک انسٹرکشن دی ہے, ان کو انسانیت کا سبق پڑھانا کیا مطلب یہ ضروری ہے, ان کو نہیں معلوم کہ ایک انسان کو یہ چیزیں ریکوائرڈ ہوتی ہیں. آپ اپنی بات کریں, ڈیلیور کریں جو بھی آپ نے کرنا ہے, لیکن آپ کسی کو باؤنڈ کر دیں اور اس کا کھانا پینا بند کر دیں, آپ تو خدا بننے کا دعویٰ کریں. اور ایسے لوگوں کا اینڈ آپ کو پتہ ہے کیا
چاہے فرعون نے بھی اپنے آپ کو خدائی کا دعویٰ کرنے کی کوشش کی تھی. تو آپ ایسا نہ سمجھے کہ آپ اپنی پاور سے, کہتے ہیں اپنے دل اتنے خوبصورت کریں. آپ لوگوں میں بھی کچھ اچھے رہنما ہوں گے, جیسے ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں, اور کہتے ہیں ہر جو ہے مذہب میں ان کو پیس کا سکھایا جاتا ہے, ٹھیک, ہر مذہب میں سکھایا جاتا ہے. تو کیا ان کو نہیں معلوم کہ ہم کسی انسانیت پہ اتنا ظلم کر رہے ہیں؟ دیکھیں حقیقت میں وہاں پہ جو ہے بڑے بڑے دانشور لوگ ہیں اور دھرم کو چلانے والے لوگ ہیں, دھرم کو ماننے والے لوگ ہیں. ویسے اگینسٹ میں ہیں لوگ کافی وہاں پر بھی, بہت زیادہ جو ہے وہاں پر ہے ایسی. تو میں آج آپ کے چینل سے یہ بات بتانا چاہتا ہوں ان کو کہ میں اقوام متحدہ سے بھی اپیل کرنا چاہتا ہوں, پوری دنیا سے میں اپیل کرنا چاہتا ہوں, کرپا کر کے جو ہے وہ کشمیر کے حوالے میں کشمیر کی جو وہاں آبادی ہے اور ان کی جو آزادی ہے ان کے بارے میں کچھ جو ہے وہ کارروائی کی جائے, تاکہ کشمیر کے لوگ آزاد رہیں اور آزادی کی طرح اپنے جو ہے وہ اپنے جو مذہبی جو رسم و رواج ہے اس کو ادا کر سکیں. تو میری اپیل ہے اقوام متحدہ سے کہ یہ جو بات ہے اس مدعے کو اور آگے بڑھائیں, اور جو ہے کیونکہ ویسے وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ ہم امن پسند لوگ ہیں, ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. تو آپ آئیے, اگر اس مسئلے کا حل مذاکرات پہ ہے تو اس کو حل کریں, کیونکہ یدھ اور جنگ جو ہے مسئلوں کا حل نہیں ہے. بہت اچھی بات کی, یدھ اور جنگ مسئلوں کا حل نہیں ہے, کیونکہ مذاکرات مسئلوں کا حل ہے. اب بہت اچھی بات کی, یدھ جو ہے نا, جو ہم لوگ جنگ کا وہ مسئلوں کا حل نہیں ہے, دونوں طرف انسانیت کا خون ہوگا. لیکن اگر ہم پہ یہ جنگ تھوپی گئی تو ہم بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے. اچھا, ہاں, ہم بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے, اور ہم جو ہے پوری طرح سے مکمل طور پہ تیار ہیں, کیونکہ ہم پاکستانی ہیں اور ہم اپنے دیش کے لیے ہم بلیدان بھی دے سکتے ہیں اور اس کے لیے قربان بھی ہو سکتے ہیں. ہم لیکن ہم نہیں کہہ رہے ہیں, یہ دیکھیں یہ ہم اپنے دیش کے لیے قربان ہو سکتے ہیں, اور جب ہم قربان ہوں گے تو پھر ہمارا بلیدان ضائع نہیں جائے گا, ہمارا بلیدان ضائع نہیں جائے گا. ہم پاکستان قوم کے ساتھ ہیں اور ہم پاکستان فوج کے ساتھ ہیں, تو اس لیے ہم تیار ہیں. تو اس لیے کشمیر کا مسئلہ جو حل ہونا چاہیے, کیونکہ 72 سال ہو گئے اس مسئلے کو اپنے عسکری صاحب, تو وہ بہت لوگ پریشان ہیں. اب وہ دور سمے نہیں ہے, تو اب کیونکہ پوری دنیا میں اس مسئلے کو اجاگر کیا گیا ہے اور ہمارے پورے لیڈروں نے بھی, ہمارے سیاستدانوں نے بھی اس بات کو اجاگر کیا. یہ تو ہمیں اب یقین ہو گیا, آپ ہمارے ساتھ ہیں. اب ہم بات کریں گے ہماری کرسچن کمیونٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے خادم بھٹو صاحب. آپ بتائیے سر, آپ کی کیا فیلنگز ہے کشمیر کے بارے میں؟ سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اس فورم پر ہمیں بات کرنے کے لیے بلایا. کشمیر ایکچولی یہ صرف پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے, یہ پوری دنیا کا مسئلہ ہے, کیونکہ انسانیت کا تعلق پوری دنیا سے ہے. بالکل ٹھیک ہے, اور کشمیر میں جو انسانیت سوچ سلوک ہو رہا ہے وہ اگر ہم سوشل میڈیا پہ دیکھیں تو آپ کو ایسے ایسے کلپس ملیں گے کہ آپ کانوں کو ہاتھ لگا لیں گے کہ اتنی بے دردی سے لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہے. ہمیں لوگوں کی بھوک پیاس تو وہاں نظر آ رہی ہے, لیکن پس پردہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ یعنی کہ حقائق سامنے نہیں آ رہے. کل میں نے 2 کلپس دیکھے تھے, ایک میں جو فوجی تھے وہ گھروں پہ پتھراؤ کر رہے تھے اور بند دروازوں پر وہ اینٹیں مار رہے تھے اور کوشش کر رہے تھے کہ لوگوں کو گھروں میں گھسنے کی. ٹھیک ہے, ایک کلپ دیکھا جس میں کچھ لوگوں کو انہوں نے پہلے گولیوں سے مارا, پھر بعد میں ان کی لاشوں پر خنجر چلائے بے دردی سے ان کے فوج نے. تو اس کا مطلب ہے کہ جو انسانیت سوچ سلوک کشمیر میں وہاں پر ہو رہا ہے تو وہ بیسیکلی مسلمانوں کی نسل کشی ہے. کیونکہ انڈیا کا جو 370 کا جو آئین ختم کرنے کا مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں کی تعداد کو کم کیا جائے اور وہاں پر ہندوؤں کی جو تعداد ہے وہ یعنی کہ بڑھا کر کشمیر پر جو ہے وہ اپنا پورا کنٹرول کیا جائے. اب کیونکہ کشمیر کی خصوصی حیثیت جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے, 370 کا جو آرٹیکل تھا, آئین تھا, اس کے ختم ہونے سے اب کشمیر جو ہے وہ انڈیا کا حصہ ہے, پہلے نہیں تھا. پہلے کشمیر اپنی ایک خصوصی حیثیت, خصوصی یعنی کہ درجہ ان کو ملا ہوا تھا پوری دنیا میں. جی, اب ہم سب سے پہلے جو ہے اپنی گورنمنٹ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اس 72 سالہ جدوجہد میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ قوم متحدہ میں ایک اسپیشل جو ہے وہ میٹنگ کال کی گئی اور اس میں کشمیر کے مسئلے کو اجاگر کیا گیا. جی جی, اور اس سے پہلے کبھی بھی کوئی اسپیشل میٹنگ نہیں کال کی گئی تھی جس کے لیے یعنی کشمیر کے لوگوں کے لیے یعنی کہ تھا. اب اگر یہ چیزیں ہو رہی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ کشمیر کی آزادی جو ہے وہ پکی ہو گئی ہے. صحیح کہا, بالکل ٹھیک کہا, کشمیر کی آزادی پکی ہو گئی ہے کیونکہ
अभी हमने 14 अगस्त मनाया है और हर साल मनाते हैं, बिल्कुल लेकिन मैं समझता हूं कि 14 अगस्त 1947 के बाद हमारा हर दिन आज़ादी का दिन है। बड़ी बात, हमारा हर दिन आज़ादी का दिन है और हम हर रोज आज़ादी मनाते हैं क्योंकि हम आज़ाद हैं और आज़ाद मुल्क में रहते हैं। और हम जो पाकिस्तान में बसने वाले नॉन मुस्लिम लोग हैं वो हर तरह से आज़ादी के साथ हैं। तो इसीलिए हम भी चाहते हैं, बल्कि पाकिस्तान में जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है ये हर फोरम पर जो है अपना किरदार अदा कर रही है। और आप देखें सोशल मीडिया पे, प्रिंट मीडिया पे आपको हमारे समाजी, सियासी और यानी कि मजहबी रहनुमा जो हैं इस फोरम यानी कि इस मसले को डिस्कस कर रहे हैं जी। क्योंकि जितना यानी कि अगर आप देखें कि पाकिस्तान के मुस्लिम कम्युनिटी जो है इस मसले को सीरियस लिए हुए है, तो वहां पर जो यानी कि नॉन मुस्लिम बसने वाली कम्युनिटीज हैं वो भी इसको एज इट इज लिए हुए हैं, बीइंग अ पाकिस्तानी, क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तान हमारा मुल्क है और पाकिस्तान में बसने वाले शहरी सब इक्वल हैं और हमारा दुख, दर्द, खुशियां सब जो हैं वो इक्वल हैं और हम सब मिलकर जो हैं एक दूसरे के साथ आपकी ये यूनिटी चाहिए, हमें ये अपने गम बांटते हैं। और इसी तरह हम ईद मनाते हैं, क्रिसमस मनाते हैं, जश्न आज़ादी मनाते हैं। तो इसका मतलब है कि वी आर सेम इन पाकिस्तान, लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं है। इंडिया में आपको मुसलमानों के साथ अलग से सलूक नजर आएगा, क्रिश्चियनों के साथ अलग से सलूक नजर आएगा और इसी तरह जो कश्मीरी है उनके साथ जो है वो अलग से सलूक जो है वो नजर आ रहा है। ठीक है। इसीलिए इस फोरम के ताल्लुक से जिस तरह पन्ना साहब ने अपील की है, हमने मुख्तलिफ फोरम। अच्छा, आपने इनके बारे में बताना है, आप पहले पानी पिए, मैं आपसे फिर बात करती हूँ। अच्छा जी, मैं बात करूंगी अस्करी साहब, माशाल्लाह कुमार साहब भी मौजूद हैं और बिशप खादिम भुट्टो साहब भी मौजूद हैं। माशाल्लाह दोनों अपनी अपनी एक जो है मजहब को भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं, लेकिन उनकी फीलिंग देखा, हम नहीं कह रहे, वो खुद पाकिस्तान के उन कश्मीरी बहन भाइयों के साथ अपने आप को जोड़ रहे हैं और कह रहे हैं उनके साथ जुल्म हो रहे हैं। तो आप मुझे बताएं, कायदे खाकसार तहरीक को आप रिप्रेजेंट करते हैं, तो आपने अभी तक क्या सोचते हैं कि यही यूनिटी हम लोगों की जो है कोई यानी कि हमें कुछ रिप्रेजेंट करते हुए कुछ इसका रिजल्ट निकल सकता है कि नहीं निकल सकता? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम और मेरे जो साथी यहाँ आए हैं, जी जी, इंसानियत की बुनियाद पे इन्होंने जो बातें की वो इंसानियत की बुनियाद पे की, मजहब की बुनियाद पे नहीं की। बड़ी बात है। और जिसमें जो इंसानियत है वो सबसे बड़ा मजहब इंसान, सारे मजहब इंसानियत का दर्स देते हैं। क्या बात है। और इस वक्त जो कंडीशन सूरत हाल है हमारे मुल्क में, कश्मीर के हवाले से न सिर्फ मुल्क में बल्कि बैनुल-अक़वामी सतह पर एहतजाज हो रहा है और खुद इंडिया में इस कदर शदीद एहतजाज हो रहा है उधर भी एहतजाज कि वहाँ के अपोजिशन और सहाफत के अलमबरदार और इंसानियत के अलमबरदार भी वहाँ पर भारत में बाकायदा सरापा एहतजाज बन गए। बेशक, इसमें कोई शक नहीं, वो उनको इस चीज़ को लाइक नहीं कर रहे, डिसलाइक कर रहे। तो बात यह है कि जहाँ ये सूरत हाल हो कि जहाँ पर हम समझते हैं कि अक़लियत कहा जाए जिसे, कि हिंदुस्तान में अक़लियत ही नहीं अक्सरियत भी गैर महफूज है हिंदुस्तान में, तो जहाँ पर ये सूरत हाल हो जाए तो वहाँ पर लाज़मी बात है कि मैं ये समझता हूँ कि मोदी ने एक बहुत बड़ा जो है खुदकशी का, ये मैं समझता हूँ इसने खुदकशी की है, बस इसकी आखिरत आई है। वहाँ पर आज़ादी की तहरीकें उठ खड़ी हुई, खालिस्तान तहरीक अलग से, नागालैंड और दीगर जगहों पर कश्मीर की एक इन्होंने जो लगाया है, पाबंदी लगा दी और 370 जो है वो आर्टिकल उसमें चेंजिंग लाए हैं। तो सबको अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास हो गया कि आज कश्मीर के साथ ये हो रहा है तो दीगर कम्युनिटीज़ के साथ क्या नहीं होगा। सही। तो ये चीज़ें जो हैं ये बाकायदा तौर पर हिंदुस्तान की बका सलामती की। अच्छा, हमारे दरमियान कॉलर आ गए हैं, उसका वो हो जाएगा, यानी हिंदुस्तान की बका जो है वो नजर नहीं आ रही है, टुकड़े टुकड़े जो है मोदी सरकार ने जो काम किया है। ठीक है, हमारे दरमियान कॉलर बात कर लेंगे, लाइन ड्रॉप न हो जाए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम याया। हेलो जी याया, कैसे हैं आप? ठीक है, आवाज नदीम भाई जरा ऊंची कीजिएगा इसकी प्लीज, वॉल्यूम। हाँ हाँ हाँ, वाह वाह।
तो बात ये है कि चाहे हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे क्रिश्चियन हो, और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में सब मिलके रहते हैं। और मैं खुद इस बात का गवाह हूँ कि मेरे खुद बहुत सारे क्रिश्चियन दोस्त हैं, हिंदू भी हैं, और हम बिल्कुल एक तरह से रहते हैं। और इत्तेफाक से कुछ क्रिश्चियन तो मेरे बहुत ही करीबी दोस्तों में है, और हमारा उतना बैठने में साथ है, तो हम बिल्कुल कोई डिस्क्रिमिनेट नहीं करते। हमारी कौमी यही है कि हम मिलजुल के रहे। देखिए बात है कि हमारे दरमियान जो फसाद का बीज बोया जाता है, हमें उसको रियलाइज करना चाहिए। आम आदमी के दिलों में नफरतें नहीं है। लेकिन मैं आपको बेशर्तिया कह सकता हूँ, इंडिया में जाके देखिए, अगर उनका सर्वे करें तो वहाँ जो डिस्क्रिमिनेशन है इतना ज्यादा है कि वहाँ बहुत सारे क्रिश्चियन मुस्लिम का दुराशा किया जाता है और डिस्क्रिमिनेट किया जाता है, हिंदू की बात हिंदू के साथ किया जाता है। लेकिन मैं आपको कहता इक्का अगर वाकई पाकिस्तान में होते हैं तो पूरी कौम को हम पार्ट नहीं बना सकते। तो ये हमारी कौमी यकजहती की मिसाल है जो हमारे झंडे के अंदर वाइट निशान बना हुआ है, तो वो हमारे साथ चिपका हुआ है, हम उस पर अलग नहीं कर सकते। तो मेरा इन तमाम मेहमानों से सवाल ये है कि देखिए आप लोग बैठे हैं, आप अपने अपने जगह रिप्रेजेंट कर रहे हैं कुछ चीज़ों को, तो आप क्या समझते हैं कि आप लोग पाकिस्तान में कैसे फील करते हैं? और मैं अगर आप कंपेयर करें कि हम भारत से पाकिस्तान से भारत हमारा ट्रीटमेंट आपके साथ हम लोग जाना चाहते हैं। और दूसरी बात मैं कहना चाहूँगा कि सब लोगों से मेरी दरखास्त की इंसानियत सबसे बढ़कर है, और हमारा मतलब इंसानियत का प्रचार करता है, कोई भी मतलब इंसानियत का प्रचार करता है, तो इंसानियत से चले, इंसानियत के लिए काम करें। थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया याया, और सही बात है, मजहब सबके अपने हैं, लेकिन इंसानियत जिसमें नहीं है वो कुछ भी नहीं। बिल्कुल। ये आपने कुमार साहब यही कहा था, इंसानियत जो है वो सबसे, और हर मजहब सिखाता यही है इंसानियत का सबक जो है सबसे उत्तम धर्म है। हाँ। तो ऐसा है कि पाकिस्तान में रहने वाले तमाम मज़ाहिब के जो लोग हैं, जी जी, देखें हमारा मजहबी नजरिया अलग हो सकता है, लेकिन हमारे कौमी नजरिया एक है, क्योंकि हम सब पाकिस्तानी। आपको पता है कायदे से मोहम्मद अली जिन्ना ने अकलियतों के लिए एक स्पेशल वो करके इनका भी आपने रखना है। बिल्कुल बिल्कुल, इनकी रस्म रिवाज को एक तकरीर की जी कि पाकिस्तान में बसने वाली जितनी भी अक़लियतें हैं वो आज़ाद हैं, और अपनी मर्जी से जो है वो अपनी इबादत कर सकते हैं। देखो, और उनको कोई रोक टोक नहीं है। ये यानी कि कायदा। अच्छा, हमारे दो गेस्ट अभी भी थे, एक हमारे दरमियान थे, वो आ नहीं सके क्योंकि इस्लामाबाद चले गए सिख, और सिख बरादरी भी हमारे साथ बहुत ज़्यादा हमारे साथ ज्वाइंट होती है, पारसी भी है, लेकिन कुछ लोग जाहिर सी बात है टाइम की वजह से नहीं आ पाए, लेकिन मैं उनको ज्वाइन करना चाह रही थी, लेकिन वो ज्वाइन नहीं हो पाए। लेकिन मैं उनको भी अपने मुस्कुराती सुबह की तवज्जो से सलाम पेश करती हूँ कि आपने ये खुशी महसूस की कि यहाँ पर आना चाहिए। तो नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह ताला हम आपको ज़रूर अपने साथ ज्वाइन करेंगे। आप कंटिन्यू करें प्लीज़। जी, तो पाकिस्तान में हम लोग जो हैं, जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है, ये बिल्कुल आज़ादी फील करती है, और हम अपनी इबादत जो है बग़ैर किसी रोक टोक के, बग़ैर किसी यानी कि डिस्क्रिमिनेशन के जो है वो करते हैं। इवन के हम जो हमारी जो बड़े बड़े यानी कि इबादत होते हैं, हाँ, वो त्यौहार होते हैं, हम यानी कि कई बार तो हम यानी कि रोडों पे टेंट लगा के करते हैं। देखिए, ठीक है, ग्राउंड्स ले लेते हैं इबादत करने के लिए, लेकिन हमें गवर्नमेंट प्रोटेक्शन देती है बाकायदा, बड़ी बात, ठीक है, सिक्योरिटी देती है कि आप अपनी इबादत कर सकते हैं। ठीक है, तो पाकिस्तान में जो है हम इस बात को ज़्यादा से फील करते हैं कि खुदा ताला ने हमें एक आज़ाद मुल्क में रखा है, और हम अपनी इबादत, अपनी रसूमात जो है बग़ैर किसी रोक टोक के जो है वो कर सकते हैं और कर रहे हैं। बिल्कुल। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो इंसानियत का दर्जा क्रिश्चियन कम्युनिटी में है, वो आपको पता है कि पाकिस्तान में बसने वाले जो लोग हैं वो हमेशा जब भी उनकी इबादत होती हैं, वो न सिर्फ पाकिस्तान के लिए बल्कि दुनिया में बसने वाली तमाम कम्युनिटीज़ के लिए वो दुआ करते हैं कि मुल्क में अमन कायम हो। ठीक है, हमारी अफवाज जो है, हुकूमत जो है, खुदा ताला इन पर अपना हाथ रखे। और जो दहशतगर्दी यहाँ पर हुई है, क्योंकि आपको पता है कि दहशतगर्दी में मेरे ख्याल में हर कम्युनिटी का बंदा जो है वो निशाना बना है। हमारे चर्चेज पर हमला किया गया, मसाजिद पर हमला किया गया, इमाम बारगाह पे हमला किया गया, स्कूलों पे हमला किया, गो के हर एक तबका को जो था वो दहशतगर्दी वालों ने मुतासर किया। अब खुदा का शुक्र ये है कि दहशतगर्दी पर जो है मेरे ख्याल में 90% जो है वो कंट्रोल जो है वो हो चुका है, और हमारे मुल्क में अमन है। अब हमारे मुल्क जो है, क्योंकि बाहर इंटरनेशनल कम्युनिटी से लोग आते हैं यहाँ पे जी, और फिर वो हमें पूछते हैं कि यहाँ पे तो सुना है कि बड़ा यानी कि दहशतगर्दी है, लोगों को यानी कि मारा जाता है, ये होता है, वो होता है।
تو ہم لوگ کیونکہ بینگ پاکستانی ان کو بتاتے ہیں کہ آپ جو سنتے ہیں ایسا نہیں ہے. اچھا ایک اور بات ہے, کتنی بھی دہشت گردی ہو جائے, اللہ کا شکر ہے ہندوستان میں ضرور آپس میں لڑائی ہوتی ہے, لیکن اللہ کا شکر ہے یہاں پر اللہ نظر بد سے بچائے کہ ہم لوگ کبھی آپس میں نہیں لڑے, کہ ہم لوگوں نے ایک دوسرے کو مارنے کے لیے پرابلمس ہوتی ہیں اب جب تک سلوشن, لیکن ہم آپس میں کبھی ایک دوسرے سے لڑے نہیں ہیں. جی راجن, آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا, بہت پیاری ایک یکجہتی کی گفتگو ہو رہی ہے اور یہ یکجہتی پریزنٹ کر رہی ہے. ہم کشمیر کو اسپیشلی یہ پروگرام ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں. اس وقت لیتے ہیں چھوٹی سی بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد مسکراتی صبح وتھ سبھی کے ساتھ. ویلکم بیک مسکراتی صبح کے ساتھ, میں ہوں سبھی اور ہمارے درمیان بڑے پیارے پیارے گیسٹ موجود ہیں اور ڈفرینٹ کمیونٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. یہ یعنی کہ ہندو کمیونٹی کو, کرسچن کمیونٹی کو, اور یہ ہمارے عسکری صاحب ہیں. میں عسکری صاحب کے پاس سوال کرنا چاہوں گی. ہمارے پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, اور پاکستانی مسلم اس کو یوں کہوں گی کیونکہ ہم جب ہم کمیونٹی کی بات کرتے ہیں ڈفرینٹ لوگ اس میں کریں گے, تو کشمیر قائد خاکسار تحریک جو ہے کشمیر کے اوپر آپ لوگوں نے کتنا کام کیا, یہ بتائیے ذرا, پتہ چلے. کشمیر کے حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ بنیادی کردار خاکسار تحریک کا رہا ہے. خاکسار تحریک کے بانی حضرت علامہ عنایت اللہ خان المشرقی, انہوں نے باقاعدہ طور پر 1950 میں بلکہ 47 میں کہہ دیا تھا کہ یہ کشمیر کے بغیر پاکستان نامکمل ہے, اور کشمیر کی اگر آزادی نہ ہوئی تو یہ سمجھے کہ ہم مکمل طور پہ آزاد نہیں ہوئے. کشمیر پاکستان کی شارگ ہے, اس کی آزادی ضروری ہے, کیونکہ بھارت جب چاہے گا کشمیر پر جو مظالم اب ڈھائے جا رہے ہیں اس کا اندیہ پہلے دے دیا تھا, اور یہ بھی کہہ دیا تھا کہ کشمیر یہ جب چاہے گا بھارت جو ہے وہ پاکستان کا پانی روک دے گا, اور پاکستان یا خشک سالی کا شکار ہو جائیں گے, قید کا شکار ہو جائیں گے, اور جب چاہے گا پانی چھوڑ کے ہمیں سیلاب کی نظر کر دے گا. جیسے کہ اب بھارت نے 2 لاکھ یا 3 لاکھ کیوسک جو ہے پانی چھوڑ دیا ہے, جو پاکستان میں اب سیلاب کی صورت میں آ رہا ہے, تباہ کاریاں اس سے شروع ہو گئی, مچنی شروع ہو گئی. یہ بات علامہ مشرقی نے کہی, اور اس پر جو ہے کہا کہ پاکستان کو ڈیم بنانے چاہیے, اور ڈیم بنانے کے لیے حوالے سے, اور کہا کہ دریاؤں کے رخ موڑ دے گا بھارت. تو وہ یہی ہوا کہ دریاؤں کے رخ موڑ دینے کی بات پر جو ہے اس وقت کے سیاستدانوں نے بڑا مذاق اڑایا علامہ مشرقی کا کہ لوگ کبھی دریاؤں کے رخ بھی موڑے جاتے ہیں, تو وہ آج دریاؤں کے رخ موڑ دیے گئے, وہاں ڈیم بنا دیے, اور ہمارا جو ہے معیشت ہماری تباہی کے دہانے پہ پہنچ گئی. علامہ مشرقی نے جب یہ واضح کیا, لیکن علامہ مشرقی کی بات سننے کے بجائے اس وقت کے سیاستدانوں نے, حکمرانوں نے علامہ مشرقی کو قید کر دیا. 8 سال علامہ مشرقی جو ہے جیل میں رہے. خود خاکساروں نے 1950 میں پاک فوج کے ساتھ مل کر کشمیر پہ محاذ کیا, اور 70-80% کشمیر کا علاقہ جو ہے وہ اس پہ قبضہ کر لیا, جس پہ پنڈت نہرو نے بڑا واویلا مچایا, شور مچایا, اور اقوام متحدہ میں نے جو ہے وہ اس سلسلہ میں حکومت پاکستان کو, اس دور کے حکمرانوں کو جو ہے وہ خود لیاقت علی خان کو جو ہے باقاعدہ ان کو مجبور کر دیا کہ وہ پاکستان کی افواج اور خاکساروں کو واپس بلایا جائے کشمیر سے, اور کہا گیا کہ جی یہ اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق جو ہے اس کا مسئلے کو حل کیا جائے گا. جبکہ اس وقت کہا تھا علامہ مشرقی نے 1000 سال تک بھی اقوام متحدہ جو ہے وہ کشمیر کا مسئلہ حل نہیں کر سکتی, مگر اگر ہمارے حکمرانوں میں زور ہوگا, جان ہوگی, تو وہ کشمیر کو آزاد کروا سکتے ہیں. مودی نے کشمیر پر یہ حالات پیدا کر کے پورے ہندوستان کے ٹکڑے کر دینے کے لیے جو ہے وہ تیاری کر دی ہے. اب لوگوں جو وہاں پہ اقلیتیں ہیں وہ ساری غیر محفوظ ہیں, اور سب آزادی کی جدوجہد میں لگے ہوئے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ خاکسار تحریک کا بنیادی کردار جو تھا یہ پاکستان کی آزادی میں بھی خاکساروں نے اپنا خون بہایا. 19 مارچ 1940 کو 313 خاکسار دستہ جو ہے یوم بدر کی حوالے سے وہ نکلا, کیونکہ پابندی لگی ہوئی تھی ہندوستان میں کہ نماز پر. تو اس دور جس طرح آج کشمیر میں ہو رہا ہے ایسے ہی ہندوستان میں تھا, پابندی لگ گئی تھی کہ مسلمان نماز مساجد میں نہیں پڑھیں گے. تو لاہور میں ٹبی کے مقام پر اندرون شہر کے جو خاکسار تھے وہ نماز پڑھنے کے لیے شاہی مسجد جا رہے تھے, اور ایک دستہ جو ہے وہ باقاعدہ مارچ کرتا ہوا جا رہا تھا. انگریز فوج نے اس کا راستہ روکا اور سالار کے منہ پہ تھپڑ مارا
کہ تم بغیر اجازت کے کیوں آئے ہو، جبکہ اس وقت انہوں نے اجازت بھی لے لی تھی، مگر یہ بہت مہنگا ہوا اور ایک خاکسار نے اس بیلچے کے ذریعے اس کی گردن اتار دی۔ اچھا، کرنل بیٹی جو تھا وہ تھا اس کا سالار، بیلچے سے جب گردن اتاری ہے تو وہاں پر باقاعدہ طور پر پھر گولیوں کی بوچھار شروع ہوئی ہے۔ 313 خاکساروں کے ساتھ جو ہے وہ باقاعدہ طور پر ان کو زد و کوب کیا، انہیں مارا پیٹا، ان کو باقاعدہ طور پر ان کی شہادتیں ہوئیں، اور ایک اندازے کے مطابق 400 سے زیادہ لوگ مسلمان وہاں شہید ہوئے۔ ٹھیک 4 دن کے بعد 19 مارچ 1940 کے اس واقعے کے ٹھیک 4 دن کے بعد 23 مارچ کو قرارداد پاکستان پاس ہوتی ہے۔ اگر یہ واقعہ نہ ہوتا تو پاکستان کی بنیاد نہ رکھی جاتی، لہذا خاکساروں کا بہت بڑا کردار ہے پاکستان کے قیام کے حوالے سے، خاکساروں کا بہت بڑا کردار ہے کشمیر کی آزادی کے حوالے سے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت نے خاکسار تحریک کا جو ہے کردار کو، جو نصاب تعلیم میں کبھی ہم پڑھا کرتے تھے، آج اسے نکال دیا۔ یہ ایک سازش ہے، بہت بڑی لیکن میں ایک سازش ہے۔ بات کہوں گی، آپ کمار صاحب آپ میری بات سے بھی ایگری کریں گے، بشپ صاحب بھی کریں گے کہ اقوام متحدہ چاہتی ہی نہیں ہے۔ میں تو صاف کہتی ہوں، اب کسی کو اچھا لگے کہ برا، دیکھیں آپ لوگ ویسے اگر دیکھیں باہر ملک میں نے دیکھا، اس دن بھی میں نے بات کی، میں نے کہا کتنا سا چوزا بھی گٹر میں گر جاتا تو اس کو ایسے دکھاتے ہیں ہم کتنے دل رکھتے ہیں اور کتنا درد ہے ہمارے اندر اور ہم لوگوں کو فیلنگ ہے۔ تو آپ کو جو کشمیر پہ خواتین پر ظلم نہیں نظر آتا، تو آپ ان جانوروں سے آپ محبت ظاہر کرتے ہیں، تو انسانوں سے کوئی محبت نہیں ہے، تو یہ دکھاوا ہے، آپ لوگوں کی محبت نہیں ہے یہ۔ اگر میں اس ویڈیو کو اگر میں اس طرح آپ لوگوں کے بارے میں کہنا شروع کروں تو آپ اقوام متحدہ میں 72 سال سے، بشپ صاحب نے جسے کہا 72 سال سے آپ کو خواتین پر ظلم اور بربریت نظر نہیں آ رہی، جوان لڑکوں کی موتیں نہیں نظر آ رہی، آپ کو وہ گٹر میں گرا ہوا چوزا نظر آتا ہے تو وہ ساری فورس جو ہے امریکہ کی جمع ہو جاتی ہے اور اس کو نکالنے لگ جاتی ہے اور آپ وائرل کرتے ہیں، لوگوں کو بے وقوف بناتے ہیں آپ لوگ، اور آپ لوگوں کو نظر نہیں آتا، آپ کے اوپر جا کے لیٹر پٹ اپ کیے جاتے ہیں۔ مجھے تو لگ رہا ہے ابھی تو عمران خان بالکل لیٹر مان نہیں لے کے جائیں، اب ٹیک اے ڈیسیجن، کیونکہ وہ بھی ایک ہمارے بہن بھائی ہیں اور ہمارے ساتھ ماشاءاللہ ساری کمیونٹی ہے، اور آپ خود دیکھ لیں، ہم ان کو کوئی بھی ایسی بات نہیں کہہ رہے، انہوں نے ابھی تک، ہم لوگوں نے پاکستان میں جتنے بھی کمیونٹی رہتی ہے ہم نے ابھی تک کوئی ایسا ریئیکشن نہیں کیا، کیونکہ ہمیں انسانیت کا سبق ہی ایسا ہے، ہم لوگوں ایسا سوچتے ہی نہیں ہیں، ہم لوگوں کے یہ بہن بھائی ہیں اور ان کی محبت، ان لوگوں کا پیار، ہم لوگوں نے کبھی ان سے کوئی تکلیف ہی نہیں ہے۔ تو آپ لوگوں کے درمیان اگر زیادہ کوانٹیٹی میں نے یہ بھی دیکھا سکھ برادری بھی اگینسٹ میں، ہندوستان کے آپ کے اپنے لوگ جو ہیں وہ اگینسٹ میں، تو آپ کس پاور پہ اتنا بڑا ڈیسیجن لے رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے ظلم کی انتہا کر دی؟ اور ہمیشہ یاد رکھنا جب انتہا کو کوئی چیز پہنچتی ہے نا وہ اینڈ ہوتی ہے، اس کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ کمار صاحب صحیح کہہ رہی ہوں؟ بالکل، دیکھیں جب دھرم کہتے ہیں کہ ہمارا ایک شلوک ہے جی کہ جب زیادہ دھرم کے اندر پاپ شروع ہو جاتا ہے، ظلم شروع ہو جاتا ہے تو اس کا انت بھی ہو جاتا ہے۔ کیا بات تو اس لیے انسانیت دھرم سب سے بڑا دھرم مودی ہے، کو بھی پڑھا دو نا، اور یہ تو پوری دنیا میرا یہ پروگرام دیکھ رہی ہے، انہوں نے میری بات کو ٹرانسلیٹ اپنی کہ پوری دنیا میرا دیکھ رہی ہے، تو انہی کی بات کو میں جاری رکھوں گا۔ بھگوت گیتا کا ایک شلوک بھی ہے، یدا یدا دھرم سے گلانی بھوتی بھارت ہے ابھیستانم دھرم سے داتم سرجامیہم، کہ جہاں کہیں بھی دھرم کی ہانی ہوتی ہے اس پہ پاپ بڑھ جاتا ہے، انسانیت قتل ہوتا ہے، تو پھر اس کا خاتمہ بھی ہوتا ہے، اور پھر اوتار ہوتے ہیں، ایسے اوتار ہوتے ہیں، ایسے لوگ آتے ہیں جو اس کا خاتمہ کرتے ہیں اور ان کو دوبارہ جو ہے وہ میں جرنلی بات کرتی ہوں، آپ لوگ یہاں پر رہتے ہیں، آپ لوگوں کو کبھی دیکھیں ہمارے مذہب میں جلانے کا سسٹم نہیں ہے، ٹھیک ہے، ہم لوگ تدفین کرتے ہیں، آپ لوگ کبھی ایسا ہوا ہم نے آپ کو کسی چیز پہ پابندی لگائی ہو؟ نہیں ایسا نہیں ہے۔ دیکھیں میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ پاکستان کے اندر ویسے تو ہم آزاد ہیں، مکمل آزاد ہیں، ہمارے جو مذہبی جو رسم و رواج ہے، جیسے بشپ صاحب نے کہا کہ مکمل آزادی کی طرح مناتے ہیں، ہمیں آج تک کسی نے نہیں بولا کہ آپ کیوں کرتے ہو ایسا، آپ کیوں جلا رہے ہو یا دفنا رہے ہو، نہیں، کسی نے ہم کو ایسا نہیں کہا، کیونکہ آج بھی ہم اپنی وہی جو آزادی اپنے تہوار جو منا رہے ہیں جو 47 سے پہلے بنایا کرتے تھے، ابھی بھی وہی ہے، اس سے زیادہ اچھی آزادی کے ساتھ مناتے ہیں۔ اور ہمارے باپ دادا، ہمارے پتا جی، ہمارے دادا لوگوں نے بھی کہا کہ پاکستان کے اندر آج تک ہمیں کسی پرکار کی کوئی تکلیف نہیں ہوئی ہے، نہ ہمیں کوئی پریشانی ہوئی ہے، ہم اپنے جو ہے وہ تہوار، اپنی جو رسم و رواج ہے وہ کھلے دل سے اور آزادی کے ساتھ بناتے ہیں۔ روڈوں پہ بڑے بڑے پروگرامز ہوتے ہیں، ابھی ہمارے ایک پروگرام ہوا جگن ناتھ جی کا، جو پورے روڈ سے اس کا رتھ نکالا گیا اور بڑے جوش و خروش سے نکالا گیا،
اور پاکستان کے ترانے کے پاکستان کے سائے کے جھنڈے کے نیچے اس کو نکالا گیا تو وہ کتنا آزادی کی طرح. کچھ مجھے کہہ رہے تھے, میں نے کچھ نغمہ سنانا ہے. میں یہی کہنا چاہوں گا دو آپ کو کہ ہندو مسلم سکھ عیسائی, جی ہندو مسلم سکھ عیسائی سب کا یہی ہے نعرہ, جیوے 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 پاکستان ہمارا, جیوے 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 پاکستان ہمارا. یہ تیرا پاکستان ہے, یہ میرا پاکستان ہے, یہ تیرا پاکستان ہے, یہ میرا پاکستان ہے. اس پہ دل قربان, اس پہ جان بھی قربان ہو, اس پہ دل قربان, اس پہ جان بھی قربان. بولے یہ تیرا پاکستان ہے, یہ میرا پاکستان ہے, یہ تیرا پاکستان ہے, یہ میرا پاکستان ہے. اس پہ دل قربان, اس پہ جان بھی قربان ہو, اس پہ دل قربان, اس پہ جان بھی قربان. پاکستان زندہ باد. کیا بات ہے سر, آپ نے تو دل سے ایسے سانگ ڈیڈیکیٹ کر دیا, بہت اچھا لگا مجھے. کیونکہ ہمارا ملک ہے, ہمارا دیش ہے, اس کے لیے ہم جتنی بھی پرسنتا کریں, جتنی بھی تعریف کریں وہ کم ہے میڈم, کیونکہ یہ میرے دلی جذبات ہے. کیونکہ یہ جو ملک ہے نا ہمیں بڑی قربانی سے ملا ہے, یہ آسانی سے ہمیں نہیں مل گیا, یہ بڑی قربانی سے ملا ہے. اور اس کے اندر ہمارے جتنے جو پرانے جو لوگ تھے اور پرکھوں کا خون ہے اس کے اندر, اور ہمارے خاکسار تحریک کا خون ہے اس کے اندر, تو وہ کبھی ضائع نہیں جائے گا, وہ کبھی ضائع نہیں جائے گا. اور آپ کے جو ہے ہاں جی سر جی, کہ جس وقت یہ خاکسار تحریک 1930 میں 30-31 میں علامہ مشرقی نے اس کا آغاز کیا تھا, تو اس تحریک میں ہندو, سکھ, عیسائی تمام کمیونٹیز کے لوگ تھے, اور مقصد تھا ہندوستان کو آزاد کرانا, انگریزوں کو ہندوستان سے نکالنا. تو اس آزادی, اس فریڈم میں, اس میں سب آپ لوگوں کا سب کا رول ہے تحریک میں. بالکل سمجھے نا, جانیں قربان کی ہیں, مال قربان کیا ہے, سمجھے نا. اور پھر یہ ہے کہ جب یہ آزادی کی تحریک شروع ہوئی تو اس وقت انگریزوں کے جو ہے نا در و بام ہل کے رہ گئے تھے کہ پورا ہندوستان جو ہے وہ خاکسار تحریک میں شامل ہو گیا تھا, اور خاکسار تحریک نے انگریزوں کو نکالنے کے لیے بنیادی کردار ادا کیا, ورنہ اس نے جانے کا ارادہ نہیں تھا اس کا. جو کچھ اس نے ہمیں غلامی کی زنجیروں میں جکڑنا تھا اس کے لیے اس نے پوری پلاننگ کی ہوئی تھی. یہ ریلوے لائنز بچھانا, یہ جناب پورے کورٹز بنانا, یہ تمام چیزیں بنا کر اس کا پورا ایک پروگرام تھا, لیکن خاکساروں نے اس کے پیروں سے جڑیں اکھاڑ کے باہر پھینک دیا. آج خاکسار یعنی پورے ہندوستان کو دیکھیں, میں کہتا ہوں بنیادی کردار ہندوستان اور پاکستان کی آزادی کا بنیادی کردار خاکساروں نے ادا کیا ہے. آج ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے اس ملک میں دیکھیں اسلام جو ہے وہ تمام مذاہب کو کہتا ہے کہ آپ کسی کے مذہب کو گالی نہ دو, یہ ہمارا نہیں ہے, یہ سمجھے نا, کہیں وہ تمہارے خدا کو برا نہ کہیں, آپ پتھر پھینکو جواب میں آئے گا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے دوست ہیں, خادم بھٹو صاحب ہیں, مہاراج اپنا پنڈت صاحب ہیں, تو یہ ہم ان کے پروگراموں میں جب بھی یہ رسومات ادا کرتے ہیں, جب بھی یہ کوئی معاملات ہوتے ہیں, ایک دوسرے میں شریک ہوتے ہیں. اور یہ واحد چیز معاملہ ہے کہ خاکسار تحریک میں تمام کمیونٹیز کے لوگ بھی شامل ہیں. ہماری افواج میں بھی ہیں, میں نے دیکھا ہے کرسچن کمیونٹی ہے, ہم لوگوں نے سب جگہ پر ہے, سب جگہ ہمارے لوگوں کو, بلکہ منسٹری میں بھی آپ لوگوں کو امپورٹنس دی گئی ہے, منسٹری میں بھی آپ لوگوں کو. آپ کچھ کہنا چاہیں گے سر پلیز؟ پاکستان میں اگر ہمارا کردار دیکھا جائے نا, تو جب پاکستان آزاد ہوا تھا تو اس وقت جو ہمارے مسلم بھائی تھے, آپ کو پتہ ہے نہ تو ان کے پاس سکول تھے, اچھا نہ ہاسپٹل تھے, تو اس وقت ہمارے مشنری ادارے موجود تھے جو کرسچن ادارے تھے. اچھا ٹھیک. اور انہی کرسچن اداروں نے ایک بہت بڑا کردار یہ ادا کیا کہ نہ صرف انہوں نے انسانیت کو فروغ دیا, بلکہ آج بہت سارے لوگ اگر وہ ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہیں تو انہیں اس وقت سے وہ یعنی کہ سکھایا گیا کہ جو ہمارے ہاسپٹل تھے وہاں سے انہیں تعلیم دی گئی, ایجوکیشن دی گئی, مشنری اسکولوں سے پڑھایا گیا. اور آج بہت سارے لوگ جو پڑھے لکھے آپ کو نظر آ رہے ہیں اس پاکستان میں, تو ان میں ہمارے مشنری اداروں کا جو ہے بہت بڑا کردار ہے, جس میں ہیلتھ ایجوکیشن ہو گیا. اور اس میں پاکستان میں اگر کسی نے سب سے زیادہ جو کردار ادا کیا نا, تو وہ کرسچن کمیونٹی ہے جس نے پاکستان کو اس شعبے میں جو ہے وہ بلڈ کیا ہے. ٹھیک ہے. اور اب کیونکہ پاکستان میں ہم ہر شعبے میں موجود ہیں,
فوج میں دیکھ لیں تو ہمارے لوگ موجود ہیں, آپ کو کرنل رینک تک, جنرل رینک تک وہ نظر آئیں گے. پھر جو دوسرے شعبے ہیں عدلیہ, انجینئرنگ, یعنی کہ ہر جگہ پر یعنی کرسچن کمیونٹی کا یہ کردار رہا ہے. وہ ہے نا کہ آپ لوگوں کو کبھی الگ سمجھا ہی نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم پاکستان کے لیے ہر فورم پر, ہر شعبے میں یعنی کہ کام کر رہے ہیں, تو اگر پاکستان پر کوئی ایسا کڑا وقت آتا ہے, یہاں کوئی ایسی بات آتی ہے, تو پاکستان کی کرسچن کمیونٹی جو ہے وہ کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹے گی اور اپنی فوج اور اپنی حکومت کے شانہ بشانہ کھڑی ہوگی. بڑی بات ہے یہ. آج کرسچن کمیونٹی پوری آپ لوگوں کی جہاں جہاں کرسچن کمیونٹی پاکستان کے چپے چپے میں, یا آج بشپ صاحب جو ہیں, بشپ خادم بھٹو صاحب اس وقت اپنے آپ کو ان کے بھی آپ پہ ریپرزینٹ کریں, صحیح کہا میں نے سر؟ جی سر. اور جو ہے ہندو کمیونٹی سے ریلیونٹ ہمارے جو ہے ہمارے کمار صاحب ہیں وہ ریپرزینٹ کریں, پنڈت کمار صاحب. آپ اپنے دعاؤں میں, مکیش کمار, آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ اپنے دعاؤں میں پاکستان کے لیے آپ لوگ سب دعائیں, ابھی آپ کا ایک اور تہوار ہے, اس تہوار کے بارے میں بتائیے. اچھا, اب ہمارا جو ایک تہوار ہے وہ 24 تاریخ کو کرشنا جنم اشٹمی, اچھا ٹھیک ہے, ان کا جنم کا دن ہے, اور ہمارے گرو مہارشی نول صاحب جی کا بھی جنم دن ہے. ٹھیک ہے. تو اس اوسر پر ویسے تو ہماری جتنی بھی جو تقریبات ہوتی ہے وہ زیادہ تر مندروں میں ہی ہوتی ہے, اور اس کے اندر ہمارا ایک خصوصی پروگرام پاکستان کے حوالے سے بھی ہوتا ہے کہ خاص طور پر ہم پاکستان کی ترقی کے لیے, پاکستان کی خوشحالی کے لیے, پاکستان کے اور امن کے لیے, بھائی کے لیے, شانتی کے لیے ہم ضرور خصوصی پرارتھنا کرتے ہیں ایشور سے کہ پاکستان آباد ہے تو ہم آباد ہیں, پاکستان کی ترقی ہماری ترقی ہے, اگر پاکستان رہے گا تو ہم رہیں گے. تو اس کی ترقی کے لیے ہم جو ہے بھرپور, خاص طور پر ہماری ماتائیں, ہمارے بھائی, ہمارے بزرگ جو ہے وہ خاص طور پر پرماتما کے سامنے مندر میں جو ہے اس کے لیے پاکستان کی ترقی کے لیے ضرور ہم پرارتھنا کرتے ہیں. ایسا کوئی افسر نہیں ہوتا جس کے اندر ہم پاکستان کی ترقی کے لیے جو ہے پرارتھنا نہ کریں, کیونکہ ہمارا ملک ہے, کیونکہ ہم کو یہ زمین جو ہے وہ اناج دیتی ہے, کھانا دیتی ہے, بالکل بالکل, ہر پرکار کی ہم کو سویدھائیں دیتی ہے, ہر پرکار کی ہمیں جو ہے وہ پرکار کی جو آزادی دیتی ہے. تو پھر یہ ہماری دھرتی ہے. آپ نے آزادی بات کی نا, پنڈت مکیش کمار صاحب, آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گی. آپ نے کتنے خوبصورت انداز میں کہا کہ ہمیں ہر طرح کی آزادی ہے. اب مجھے بتائیں کہ یہ زیادتی نہیں ہے کہ آپ لوگ وہاں بزرگ کے منہ پہ تھپڑ ماریں اور اس کو جو ہے, آج تک مجھے یاد نہیں ہے میں نے کسی ہندو پرسن کو کہا ہو کہ آپ کہیں پاکستان زندہ باد, زبردستی خامہ خواہی میں کیوں کہوں بھائی, اس کا دل کرے گا تو وہ کہہ دے گا. ایسے تو کوئی نہ ہم کبھی کہیں گے کہ آپ ہمارے مذہب میں آؤ, تو یہ تو غلط بات, آپ کسی کو پریشرائز نہیں کر سکتے. ایک اب وہاں پر اگر کوئی تہوار ہے, جیسے بھی بقرہ عید آئی ہے, قربانی کرتے ہیں, اس پہ اگر کسی جو ہے میں نے دیکھا جوان لڑکے کو سب نے مل کے, یہ کون سی پاور ہے کہ ایک بندے کے اوپر اب 6 لڑکے اس کو مار اور جان سے مار دیں. تو مجھے بتائیں یہ کچھ زیادتی نہیں ہے؟ بہت میڈم, میں نے تو ابھی پروگرام شروع ہونے سے پہلے یہی کہا کہ انسانیت کا جو قتل ہے وہ سب سے بڑا مہا پاپ ہے, کیونکہ وہاں پر جو ہو رہا ہے اس سے ہمیں بھی بڑا دکھ ہے, ہمیں بھی بڑی تکلیف ہے, کیونکہ ہم بھی انسان ہیں, ہم بھی انسان ہیں, ہمیں بڑی تکلیف ہے. اگر وہاں پہ یہ ظلم ہو رہا ہے تو اس کی ہم پور زور مذمت کرتے ہیں. اب 8-10 آدمی یہ مسجد میں, یہ بھی کرنٹ کی بات ہے, 8-10 لوگ جمع ہوئے, ہم مذمت کرتے ہیں. بالکل, یہ تو میں یہ سمجھتا ہوں ہم مذمت کرتے ہیں اس چیز کی. ہمارے پورا ہندو کمیونٹی پوری جو ہے سراپا احتجاج بنی, پورا ہندوستان سراپا احتجاج بنا ہوا ہے. میں بھی آپ کو ایک حال ہی میں بتاؤں, ابھی حال ہی کے اندر ہماری کراچی کے اندر کچھ کمیونٹی ہے, ہندو کمیونٹی ہے, ابھی پریس کلب نے انہوں نے جو ایک دھرنا نکالا, اور وہ کشمیر بھائیوں کی یکجہتی کے لیے اور ان کی آزادی کے لیے پریس کلب کے اندر ایک دھرنا ہوا, اور ابھی 2-3 دن کی بات ہے. تو ان کے اندر جو ہے صرف جو ہے وہ عورتیں بھی شامل تھی, ہماری ماں بہنیں بھی شامل تھی. انہوں نے یہ بات کو کہا اور ہمارے بھائیوں نے کہا کہ بھائی ہم یہاں پر آزاد ہیں, ہماری ماں بہنیں یہاں پر آزاد ہیں, تو کرپا کر کے آپ کشمیر کے اندر بھی جو ہے ایک آزادی کا ایسا ماحول کریں تاکہ ان کو آزاد کریں. سر کشمیر کے تو وہ ایک الگ ہے, لیکن ہندوستان کی بات کر رہی ہوں. ایک مولوی صاحب کو آپ 8-10 آدمی جمع ہو کے ان کو باہر نکال کے اور اس کو زبردستی کہیں جی بھارت کی جے یا کچھ ایسا نعرہ ہے, تو وہ آپ اس کو زبردستی جو ہے پریشر دے رہے ہیں. یہ غلط ہے, یہ غلط ہے, یہ سراسر غلط ہے. ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں. یہ جبر ہے, یہ جبر ہے, اور جبر کے نام سے کوئی چیز حاصل نہیں کی جا سکتی, اور جو چیز پیار سے ملے
आनंद से मिले उसकी कुछ और बात क्या बात है। तो है। इसलिए जबर तो किसी ने आज तक और ताज हासिल नहीं किया। चले आप एज अ देखिए मैंने कहा सब वहाँ पे बुरे नहीं है, हिंदुस्तान में सब बुरे नहीं है। हाँ। आप मुझे एक बताएं, क्या हमारा मजहब देखिए कितना अच्छा सबक देता है। हमने अभी तक हमारी ना फोर्सेस ने ना हमारे लोगों ने आपसे कोई भी मिसबिहेव किया, कोई भी नहीं ऐसा नहीं है। ऐसा देखिए मैं आप हकीकत बात बताऊंगा, और आज मुझे पूरी दुनिया देख रही है और लोग देख रहे हैं, और मैं आप वादा करना चाहूंगा, हम बार बार ये चीज वादा करना चाहते हैं। देखिए हमें आज तक कोई प्रेशर नहीं दिया किसी ने, और ना ही किसी ने हमें कुछ हमारे त्योहारों में कुछ हमसे कहा कि आप ऐसा ना करें, बल्कि हमें सपोर्ट किया, मुकम्मल सपोर्ट किया। बिल्कुल कि आप आज़ादी के साथ अपना त्यौहार बनाइए, हम आपके साथ हैं। और हमें तो अपनी फौज पे, अपनी पुलिस पे इतना गर्व है कि हम रात को आज़ादी के साथ सोते हैं और हमें कोई चिंता नहीं है, क्योंकि हम आज़ादी से सोते हैं तो हमारा ध्यान रखने के लिए कभी फीलिंग नहीं, कभी ऐसा फील नहीं है, नहीं कभी ऐसा फील हमें नहीं हुआ। और हम आज़ादी के साथ जो मैडम आपको मैं बार बार ये बात कहना चाह रहा हूँ, और आप बात ये समझे हमारी कि जितनी फीलिंग आप लोगों की है ना, इतनी फीलिंग हमारी भी है। बिल्कुल फीलिंग हमारी है, और हमारा एक रोम जो है ना वो पाकिस्तान की अमानत है। क्या बात। वो हमारा जो अगर हमारा जो एक रोम है, बाल का एक रोम है, वो पाकिस्तान की अमानत है, क्योंकि हम पाकिस्तान के वासी हैं, हम पाकिस्तान में रहने वाले हैं, हम पाकिस्तान में बसने वाले हैं, और हमारे खून में पाकिस्तान का जो है वो शरीर के अंदर पूरा खून जो है पाकिस्तान के लिए, बल्कि आज़ादी के लिए। एक बात बताऊं, 14 अगस्त हमने इकट्ठे मनाई है, इकट्ठे मनाई है, केक काटा है हमने, केक काटा है, इकट्ठे मनाई है, सारे कम्युनिटीज हमारे साथ जो है। मैडम हम आजाद हैं, और हम ये बार बार ये पैगाम देना चाहते हैं लोगों को, साथ चलते हैं तो हमें इनको भी एहसास है, तहफ़्फ़ुज़ होता है, और हमें भी महसूस होता है कि हमारे साथ हमारे मुल्क के वो फूल हैं, बिल्कुल हमारे मुल्क के वो फूल हैं, ये हमारे वो साथी हैं, समझे ना। हमें इंसानियत की बुनियादों पर जो है हम चलते हैं आपस में। हमारा मजहबी नजरिया अलग हो सकता है, आपका मेरा इनका, लेकिन कौमी नजरिया हमारा एक है, इंसानियत का नजरिया हमारा एक है, क्योंकि हम सब पाकिस्तानी हैं। और पाकिस्तान के लिए अगर कोई बात आती है तो उसके लिए, क्योंकि पाकिस्तान हमारा घर है, पाकिस्तान हमारी इज्जत है, पाकिस्तान हमारे अबरू है, और पाकिस्तान के हर कोने की रक्षा करना हमारा धर्म है। वो हमें सिखाया जाता है हमारी मजहबी किताबों से कि जिस देश के अंदर आप रह रहे हैं और जिस देश के अंदर आप पैदा हुए, वही आपकी धरती माँ है। आज ये हिंदुस्तान में रहने वाले जो हिंदू कम्युनिटी है, सबको नहीं कहूँगी, लेकिन वो भी प्लीज़ जो है देखिए, वहाँ पर इतने सारे लोग रहते हैं, आप लोगों का क्या उन्होंने जो कहते हैं ना माइंड सेट किया जाता है, कुछ खास लोग होते हैं जो इस काम पे लगे रहते हैं, लोगों को पुशअप करते रहते हैं, देखो ये यूँ है, जबकि आप लोगों को कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहे। जब एक इंसान आपको कोई नुकसान ना पहुंचाए, उसको तकलीफ देना, ये हर मज़हब में, हर इंसानियत में जो है ना, वो कोई अच्छी बात नहीं है। सर मुझे बहुत अच्छा लगा, टाइम का पता नहीं चला। आपका बहुत शुक्रिया सर, आपका बहुत शुक्रिया। थैंक यू। ज्वाइन किया जाते थे, आपका नगमा दोबारा होगा। मैं एक शेर सुनाता चला जाऊं कि इलामा मशीकी का शेर है कि ये ज़मीं की बेहतरी है, तन मन हरिक लगा दो। ये ज़मीं की बेहतरी है, तन मन हरिक लगा दो, दुनिया के बेकसों को तदबीर हक सुना दो। रोटी तो शय नहीं कुछ, ये गरीब को है धोखा। रोटी तो शय नहीं कुछ, ये गरीब को है धोखा, हो गरीब की हुकूमत, इसकी हवा चला दो। और क्या बात है, जबरदस्त। अच्छा जी, प्रोफेसर डॉक्टर हकीम अस्करी साहब जी, बहुत शुक्रिया, आप यहाँ तशरीफ लाए। और पंडित मुकेश कुमार साहब, बहुत शुक्रिया आपका। और बिशप खादिम भुट्टो साहब, आपका बहुत शुक्रिया। हमारे साथ आज कौमी यकजहती के तौर पे इन्होंने आज का सेगमेंट मॉर्निंग शो मुस्कुराती सुबह में ज्वाइन किया, और स्पेशली ये प्रोग्राम हमने डेडिकेट किया अपने कश्मीरी बहन भाइयों को। और हमारा जो है महेश कुमार साहब, मुकेश कुमार साहब जो है वो सॉन्ग जो है स्पेशली पाकिस्तान के लिए, इनका मुझे बहुत अच्छा लगा, तो हमने कहा दोबारा इनके इससे एंड है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, और हमेशा की तरह मैं दुआ देती हूँ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का बहुत ख्याल रखें, खास तौर पे अपने वालिदैन का। इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज जी। कुमार, अच्छा पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि मैं मुकम्मल तौर पर पाकिस्तानी हूँ, मेरे अंदर जज्बा पाकिस्तान का है। तो मेरे साथ बिशप साहब भी है, अस्करी साहब भी, और मैडम भी हमारी है। और देखें हम मिलकर जो है एक पाकिस्तान का एक नगमा है, बड़ा सुंदर नगमा है। इस परचम के साए तले सब एक है। तो बिशप शुरू करें। इस परचम के साए तले हम एक हैं, हम एक हैं। इस परचम के साए तले हम एक हैं, हम एक हैं। सांझी अपनी खुशियों हो,
سانجھی اپنی خوشیاں غم ایک ہے غم ایک ہے اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں ہم ایک ہیں پاکستان زندہ باد پاک فوج زندہ باد پاک فوج زندہ باد کشمیر زندہ باد کشمیر زندہ باد بنے گا پاکستان اللہ بہت بہت حافظ دھنیہ واد